Subscribe to Daily Islamic Messages YouTube channel. الحمد لله الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے عزیز و محترم بھائیو دوستو بزرگو بچوں کسی بھی قوم کا سب سے بڑا سرمایہ اس کی نوجوان نسل ہوتی ہے اور قومیں اس وقت ہلاک ہوتی ہیں جب ان کی نوجوان نسل اخلاقی بے رہ روی کا شکار ہوتی ہے اور قومیں اس وقت عروج پر آتی ہیں اور آسمان کو چھوتی ہیں جب ان کی نئی نسل با کردار ہوتی ہے با اخلاق ہوتی ہے تاریخ انسانیت میں کوئی قوم اس لیے ختم نہیں ہوئی کہ روٹی ختم ہو گئی انسانی تاریخ میں کوئی قوم اس لیے نہیں تباہ ہوئی کہ ان کے پاس اسباب ختم تھے طاقت نہیں تھی اسلحہ نہیں تھا قوت نہیں تھی جس دور میں اور جب بھی کوئی قوم ہلاک ہوئی وہ اخلاقی پستی کردار کا مصف ہونا صفات کا کھو دینا انسانیت کو آگ لگا دینا یہ وہ اسباب ہیں اور یہی اسباب قیامت تک رہیں گے کسی قوم کی ہلاکت کی یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور اللہ کا اس پر قبضہ ہے ان ربکم اللہ تمہارا رب اللہ ہے کون الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام یہ زمین آسمان اس نے بنائے ہیں چھ دن میں ثم استوى علی العرش پھر عرش یغشی اللیل النہار دن رات کا نظام والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ چاند سورج ستارے سیارے یہ بادل الم ترى ان اللہ یزجی صحابا یہ ہوا کے جھونکے ویرسل الرياح
بشرم بین یدی رحمت، پھر آسمان کی بارش، انزل من السماء ماء، پھر طوفان کا آنا، فسادت اودیتم بقدرها، پھر زمین کا پھٹنا اور اس میں پانی کا اندر جانا اور غلوں کا باہر آنا، انا سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا. اے اللہ، اپنی قدرت، طاقت، تخلیق کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، للہ ملک السماوات والارض، پھر اللہ کی بادشاہی، لہو ما فی السماوات وما فی الارض، پھر اکیلے اللہ کی بادشاہی، بغیر شراکت، کوئی پارٹنرشپ نہیں، لم یکن لہو شریک فی الملک، کوئی شریک نہیں، ولم یکن لہو ولی من الذل، کوئی مددگار کوئی نہیں، متخذ صاحبۃ ولا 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 ولدا، بیوی کوئی نہیں، بیٹا کوئی نہیں، اکیلا اس ساری کائنات میں شہنشاہ ہے اور اس قدر طاقتور ہے. ان القوۃ للہ، طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ان الامر کلہ للہ، حکومت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ان الحکم الا للہ، اور سوائے اللہ کے اور کسی کی حکومت نہیں ہے، کل من علیہ فان، سب کے لیے موت ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، سب کے لیے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، کل شیء ہالک، ہر شے نے ہلاک ہونا ہے، فنا ہونا ہے، برباد ہونا ہے. مختلف آیات سے اللہ یہ ہمارے سامنے ایک بات لاتا ہے، اس ساری کائنات میں اکیلا شہنشاہ ہے. قل اللہم مالک الملک، قل اللہم مالک الملک، بتاؤ ان نوجوانوں کو، بچوں بچیوں کو بتاؤ، ایک اللہ بادشاہ ہے، تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ، جسے چاہے بادشاہی دے، وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ، جس کے چاہے قدموں تلے سے تخت کو کھینچ دے اور تختے پہ چڑھا دے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، جسے چاہے عزت دے، وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جسے چاہے ذلیل کر دے، بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، سارے خزانے اس کے ہاتھ میں ہے، ساری قوتوں قدرتوں کا منبع اور سرچشمہ ایک اللہ ہے، ایک اللہ ہے. یہ بات اللہ سمجھاتا ہے کبھی کسی طرح، کبھی کسی طرح، کبھی کسی طرح، کبھی سوال کے انداز میں، کبھی دھمکی کے انداز میں، کبھی پیار کے ساتھ، کبھی دلائل کے ساتھ، کبھی کائنات کو گواہ بناتا ہے. الم نجعل الارض مهادا، کیا خوبصورت اللہ دلیل لایا ہے، یہ جس دھرتی پہ یونیورسٹی ہے، لاہور ہے، تم ہو، اسے اللہ کے سوا کس نے بچھایا ہے؟ والجبال اوتادا، یہ پہاڑ اللہ کے سوا کس نے یہاں گاڑے ہیں؟ وخلقناکم ازواجا، ایک پانی پر لڑکے لڑکی کی تصویر بنا کے دنیا میں کون لاتا ہے؟ ثم السبیل یسرا، ماں کے پیٹ سے کون باہر لاتا ہے اللہ کے سوا؟ وجعلنا نومکم سباتا، نیند کون لے کر آتا ہے اللہ کے سوا؟ وجعلنا اللیل لباسا، رات کو لباس بنا کر اور چادر چڑھا کر، اندھیرا لا کر، کون سلاتا ہے اللہ کے سوا؟ وجعلنا النہار معاشا، یہ صبح کا سورج نکلتا ہے، ہر شے روشن ہوتی ہے، کون کرتا ہے اللہ کے سوا؟ وبنینا فوقکم سبعا شدادا، یہ اوپر سات آسمان کس نے بنائے اللہ کے سوا؟ وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، تہکنے والا سورج کس نے یہاں چمکایا، چلایا، گھمایا اللہ کے سوا؟ الشمس تجری لمستقر لها، ذلک تقدیر العزیز العلیم، تیرے رب کی طاقت قدرت ہے کہ سورج جوں ایک نظام کے ساتھ نکلتا ہے، چڑھتا ہے، ڈھلتا ہے، گھٹتا ہے، ڈوبتا ہے، غروب ہوتا ہے، رات آتی ہے، دن آتا ہے، جو الشمس والقمر دائبین، یغشی اللیل النہار، یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، یہ سب اس کائنات پر میں نے چند آیات سے
اس بات کو پیش کیا ہے. اب سوالیہ انداز, امن خلق السماوات والارض, پہلے کہتا ہے الم نجعل الارض مہادا, کیا میں نے نہیں بچھایا زمین کو, الم نجعل الارض مہادا, کیا میں نے نہیں بچھایا, والجبال اوتادا, کیا میں نے نہیں پہاڑ گاڑے. اب دوسری طرف, امن خلق السماوات والارض, کس نے بنائے زمین آسمان, وانزل لكم من السماء ماء, کون ہے آسمان سے پانی برسانے والا, فانبتنا به حدائق ذات بهجة, کون ہے اس سے سبزہ نکالنے والا, باغات نکالنے والا. پھر اللہ ایک ضرب لگاتا ہے, الہ مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا, الہ مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا, الہ مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا علاوہ, اور کوئی یہ سب کچھ کر کے دکھائے یا دعویٰ کرے کہ میں نے کیا ہے. تو عقل عاجز آ کر کہتی کوئی نہیں اللہ کے سوا, تو پھر اللہ گلا کرتا ہے, بل ہم قوم یعدلون, لیکن عقل نے جواب دیا کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں, پھر بھی تم مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو, میرے ہی خلاف بغاوت کرتے ہو. امن جعل الارض قرارا, یہ زمین کو قرار کس نے بخشا, وجعل خلالها انہارا, دریا کس نے بہائے, وجعل لها رواسی, پہاڑ کس نے گاڑے, وجعل بین البحرین حاجزا, سمندروں اور کڑوے اور میٹھے پانیوں کو الگ الگ کس نے کیا. الہم مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا, کوئی ہے اللہ کے سوا. پھر اللہ گلہ کرتا ہے, بل اکثرهم لا يعلمون, امن یجیب المضطر اذا دعا, کون ہے دکھی کی فریاد سننے والا, کون ہے دکھ درد کو دور کرنے والا. الہم مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا. پھر اللہ گلہ کرتا ہے, قلیلم ما تذکرون, الہم مع اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا. تعال اللہ عما یشرکون, پھر بھی تم میری ذات میں شریک ٹھہراتے ہو, میں سارے شریکوں سے بلند ہوں. جب تیرا اللہ موجود ہے تو پھر اس کے سوا کسی کو مت پکارو. لا تدعو مع اللہ احدا, وہ سوتا نہیں, وہ مرتا نہیں, وہ اونگتا نہیں, وہ تھکتا نہیں, وہ دبتا نہیں, اسے کوئی تباہ نہیں سکتا, اس پہ کوئی غالب نہیں ہے. وہ مکان سے پاک ہے, زمانے سے پاک ہے, ضرورتوں سے پاک ہے, حاجات سے پاک ہے, خواہشات سے پاک ہے, اتنا دور ہے کہ نظر نہ جا سکے, خیال نہ پہنچ سکے, اور اتنا قریب ہے کہ جس وقت وہ دور ہے اسی وقت وہ اتنا قریب ہے کہ اقرب الیہ من حبل الورید, تیری شہرت سے بھی زیادہ وہ تیرے قریب ہے. یہ دو بھائی میرے قریب ہیں, آپ میرے دور ہیں. اب یہ دور نہیں ہو سکتے, آپ قریب نہیں ہو سکتے, لیکن میرا رب ایک وقت میں اتنا دور ہے کہ لا تراہ العیون, آنکھیں نہ دیکھ پائیں, ولا تخالطہ الظنون, خیال کی سواریاں بھی نہ پہنچ پائیں, اتنا دور ہو جاتا ہے. اور جس وقت میں, جس لمحے کے کروڑویں حصے میں وہ مجھ سے اتنا دور ہے کہ میرا خیال بھی نہیں پہنچتا, اس ہی لمحے کے اندر, اس سے اگلے لمحے میں نہیں, اس ہی لمحے کے اندر, اقرب الیہ من حبل الورید, میری شہرت سے زیادہ میرے قریب ہے. ادعونی استجب لکم, مجھے پکار تو صحیح, ایسے تھوڑا ہے کہ منہ اٹھتے چاہے ہوتے ہاتھ ہینڈ کرتا پہتے آمین آمین آمین, ایسی دعائیں تھوڑا ہی سنے گا, کبھی مانگو تو صحیح. حسن بصری, حسن بصری صحابہ میں تو سب سے افضل ابو بکر صدیق ہیں, صحابہ میں سب سے افضل ابو بکر صدیق, تابعین میں سب سے افضل کے بارے میں تین قول ہیں, تین, ایک حسن بصری بعض علماء کہتے ہیں, ایک سعید المسیب یہ بعض علماء کہتے ہیں, ایک اویس کرنی یہ بعض علماء کہتے ہیں. تو بہرحال
ٹاپ تھری میں ایک بیان کر رہے ہیں. جو اللہ کا در کھٹ کھٹائے گا اللہ ضرور کھولے گا. ایک بڑھیا کھڑی ہو کہا حسن کیا اللہ کے دروازے بند بھی ہوتے ہیں جو کھولنے پڑے اسے؟ کیا اللہ کے دروازے بند ہوتے ہیں جو اسے کھولنے پڑے؟ تو حسن بصری کہنے لگے یا بھائی حسن, ارے حسن تیرا ستیاناس, ایک بڑھیا بھی تجھ سے زیادہ اللہ کو جانتے ہیں, ایک بڑھیا بھی تجھ سے زیادہ اللہ کو جانتے ہیں. وہی تو ایک شوق ہے جس کے در بند نہیں ہوتے. امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ رات کو مصلی پر کھڑے ہوتے تو پہلے یہ الفاظ یہ کلمات ادا فرماتے, پھر نماز شروع فرماتے. اللہم غارت النجوم, میرے رب تارے بھی سو گئے, ستارے بھی سو گئے, وہدأت العیون آنکھیں بھی سو گئیں, ونام الملوک اور دنیا کے بادشاہ سو گئے, وأغلقت أبوابهم ان کے دروازوں کے کنڈے لگا دیے گئے, وقامت حراسهم ننگی تلواریں لے کر پہرے دار کھڑے ہو گئے ان کو سلانے کے لیے, وأنت حي قيوم لا تأخذک سنة ولا نوم, تو وہ قائم وہ زندہ جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے, وبابک مفتوح للسائلین اور تیرا در بند ہوتا ہی نہیں, کنڈے لگتے ہی نہیں, تالے لگتے ہی نہیں, تیرا در کھلا ہے, تیرا غلام حاضری دینے آیا ہے. فرگتے وہ اکبر, اللہ تعالیٰ ایک ذہن سازی کرتا ہے, سوری کائنات کی شہنشاہی اللہ کے پاس, یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, ما شاء اللہ کان, جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا, وما لم یشاء لم یکن, دینے پر آئے وہ لے نہیں سکتا, ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها, وہ روک لے کوئی دے نہیں سکتا, وما یمسک فلا مرسل له من بعدہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ آ جائے کوئی چھڑا نہیں سکتا, اِن یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو, اللہ کی طرف سے دروازے کھل جائیں کوئی بند نہیں کر سکتا, وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, میرے عزیزو یہ دھرتی اللہ کی ہے, اِنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ, یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, اور میرے رب کا عزت دینے کا بھی ایک قانون ہے اور ذلیل کرنے کا بھی ایک قانون ہے, عروج کا بھی ایک قانون ہے اور زوال کا بھی ایک قانون ہے, بلندیوں کا بھی ایک قانون ہے اور پستیوں کا بھی ایک قانون ہے, محبتوں کا بھی ایک قانون ہے اور نفرتوں کا بھی ایک قانون ہے, ہر شے کو باندھا ہوا ہے, باندھا ہوا ہے, وہ کیا قانون ہے؟ جب پستیاں آتی ہیں, ذلتیں آتی ہیں, تو اللہ تعالیٰ پہلی قوموں کے کس سے سناتا ہے, الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد, قوم عاد دیکھو جن جیسا تیرے رب نے پیدا نہیں کیا تھا, وثمود الذين جابوا الصخر بالواد, قوم ثمود دیکھو جنہوں نے پہاڑوں میں شہر آباد کیے, وفرعون ذی الاوتاد, فرعون دیکھو جس نے سولیوں پہ لٹکایا, یہ تین بڑی طاقتور طاقتور سپر پاورز کا اللہ نے قرآن میں ذکر کر کے فرمایا کہ یہ ہلاک کیوں ہوئے, الذین طغوا فی البلاد, یہ نافرمان ہوئے, فاکثروا فیہا الفساد, انہوں نے فساد مچایا, تیرے رب نے کیا کیا, فصب علیہم ربک صوت عذاب ان ربک لبالمرصاد, تیرے رب نے عذاب کا کوڑا برسایا, ہلاک کیا. میرے عزیزو یہ سنت ہے میرے اللہ کی, یہ سنت ہے میرے اللہ کی کہ جب نافرمانی ہوتی ہیں, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل, یہ اللہ تعالیٰ ایک اور قوم بتا رہا ہے,
ابرہ کے لشکر کی کہانی سنا رہا ہے. قد مکروا مکرہم وعند اللہ مکرہم وان کان مکرہم لتزول منہ الجبال. قوموں کے زوال کی اللہ تعالیٰ کہانی سنا رہا ہے کہ جب وہ نافرمان ہوئے تو تیرے رب نے پکڑا. الا بعدا لعاد قوم ہود, الا بعدا لثمود, الا بعدا لمدین کما بعد ثمود. یہ سب آیات ایک قانون سامنے لانے کے لیے میں آپ بچوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں, سنا رہا ہوں کہ جب اللہ پکڑتا ہے تو کہیں پناہ نہیں ملتی. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. اللہ کب پکڑتا ہے؟ جب ظلم ہوتا ہے. إِنَّ أَخْذَهُ لَأَلِيمٌ شَدِيدٌ. اس کی پکڑ بڑی سخت ہے. یہ تو ایک قانون ہو گیا. اللہ اٹھاتا کیسے ہے, بلندیاں کیسے لاتا ہے, عزتیں کیسے لاتا ہے؟ أَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ إِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. امن قائم کر دوں گا. سب سے زیادہ میرے دیش کو امن کی ضرورت ہے. بجلی سے پہلے, گیس سے پہلے, روٹی سے پہلے, مکان سے پہلے امن کی ضرورت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی تھی نا مکہ بنانے کی, تین دعائیں کی تھیں. وہی ترتیب ہے کسی بھی ملک کی ترقی کی اور اس ملک کے ایک خوشحال مملکت ہونے کی. خوشحال ملک اور عوام کون سے ہیں؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے پہلی دعا کی, رب اجعل هذا البلد آمنا. یا اللہ اس دیش کو امن والا بنا دے. تو کسی ملک کی پہلی ضرورت روٹی نہیں امن ہے. بدامنی ہو تو روٹی بھی جل جاتی ہے, بدامنی ہو تو اسباب بھی سارے ختم ہو جاتے ہیں. تو پہلی چیز ہے امن. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدَ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. یہذا بلدا آمنا دو جگہ کا ہے. دوسری چیز کسی بھی قوم کی وہ معیشت ہوتی ہے. تو کہا وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ. اللہ ان کو رزق بھی دے, ان کو روٹی بھی دے. تیسری چیز تعلیم ہوتی ہے. امن ہوگا تو معیشت ٹھیک ہوگی. معیشت صحیح ہوگی تو پڑھنا صحیح ہوگا. جس بیچارے کے پیٹ میں روٹی نہیں وہ خاک پڑے گا. تو کہا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب ویزکیہم. کسی ملک کے لیے یہ تین چیزیں بنیادی, امن, معیشت اور تعلیم. تو اللہ تعالیٰ دوسرا قانون بتاتا ہے, ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. اگر قرآن کی جگہ میں پاکستان لگا دوں, اگر پاکستان والے میرے بن جائیں, میری مان لیں, تو میں زمین آسمان کی برکتوں کے در ان پر کھول دوں گا. میرے بھائیو, ہمارا رب اللہ ہے. مایوس ہونا ہمارے لیے کفر ہے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے, اگر اللہ تعالی دنیا میں کسی کی فوری پکڑ کرتا تو ان کی پکڑ کرتا جو اللہ سے نا امید ہو چکے ہیں. ہمارا رب اللہ ہے اور فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. ایٹمی طاقتوں نے نہیں کرنا, فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. ان الحکم الا للہ. فیصلہ اللہ نے کرنا ہے, ایٹمی طاقتوں نے نہیں کرنا, ہتھیاروں نے نہیں کرنا, اللہ نے کرنا ہے. تو اللہ تعالی کو منانا اتنا آسان ہے, اتنا آسان ہے کہ روٹھی ماں کو منانا مشکل, روٹھے باپ کو منانا مشکل, روٹھی بیوی کو منانا اوکھے تو اوکھا کام, لیکن اپنے اللہ کو منانا اے ہائے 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 ہائے. جو اتنا طاقتور, اتنا غنی, ان اللہ لغنی عن العالمین.
तो देखो ना क्या अजीब बात, साथ है और जगह का भी मोहताज नहीं। कितनी अजीब बात, जगह से पाक है, मकान से पाक है, जमाने से पाक है, बीवी बच्चों से पाक है। कुरैश कहने लगे, मोहम्मद अपने रब का कोई आगा पीछा तो बता, कोई हसब नसब तो बता। अरबों को हसब नसब बहुत याद होते थे, तो मेरे रब ने जिब्रील भेज दिया कि मेरे महबूब इन्हें बताओ कि मेरे रब का ये नसब है, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इन्हें कहो कि वो अहद, अहद किसे कहें, अल्लाह के दो नाम है वाहिद अहद, वाहिद जिसका शरीक कोई ना हो, अहद जिसकी मिसाल कोई ना हो, जिसका मिसल कोई ना हो, जिस जैसा कोई ना हो। तो अल्लाह ने तारुफ कराया, कुल हुवल्लाह अहद यकता, मिसाल को नहीं समझाऊं कैसे, कैसा है, अल्लाहुस्समद बेनियाज, किसी का मोहताज नहीं, सब उसके मोहताज, किसी की जरूरत नहीं, सबको उसकी जरूरत, किसी की उसके बगैर बन नहीं सकती, वो सबके बगैर सारी अपनी बनाता है, कोई उसकी कमजोरी नहीं है, कोई उसकी जरूरत नहीं है, कोई उसकी हाजत नहीं है। अस्समद लम यलद किसी का बाप नहीं, वलम यूलद किसी का बेटा नहीं, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद कोई उस जैसा नहीं, साथ में सिफात में शहनशाही में हुस्न में जमाल में जलाल में हैबत में किबरियाई में कुदरत में सल्तनत में मुल्क में ताकत में बुलंदी में इब्तिदा से पाक इंतहा से पाक, अर्रहमान अर्रहीम الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الشكور العليش الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الباعث الشهيد الحق الحكيم الودود الوكيل القوي المتين الحبيب المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك بالجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارد الرشيد الصبور الحنان المنان الديان ذلكم الله ربكم الحق يه ترى حق رب فماذا بعد الحق إلا الضلال। इसे छोड़ोगे तो फिर लोड शेडिंग नहीं होगी तो और क्या होगा, बिजलियां खत्म नहीं होंगी तो और क्या होगा, धमाके नहीं होंगे तो और क्या होगा, इसे छोड़ोगे तो हालातों के सिवा गुमराही के सिवा कुछ नहीं। एक तरफ अल्लाह इतना गनी इतना गनी इतना गनी कि लफ्ज गनी भी उसके बिना को बता न सके, बुलंदी का लफ्ज उसके सामने छोटा पड़ जाए, किबरियाई का लफ्ज उसकी किबरियाई के आगे छोटा पड़ जाए, हैबत का लफ्ज उसकी हैबत के आगे छोटा पड़ जाए, शहनशाही का लफ्ज उसकी बादशाही के आगे छोटा पड़ जाए, रहम का लफ्ज उसके रहमी रहमियत के आगे छोटा पड़ जाए। अल्लाह जुल जलाल की कसम अल्फाज भी उसको अदा नहीं कर सकते। दो हस्तियां हैं जो अल्फाज के जामे में नहीं आते, एक अल्लाह को
کسی احاطے میں نہیں لایا جا سکتا. ایک اللہ کا حبیب ہے جس کو تعریف کے کسی بھی انداز میں اس کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا. ایک طرف وہ اتنا بے نیاز ہے اور ایک طرف اپنے بندے سے اتنا پیار ہے کہ اعلان کرتا ہے یبن آدم انی لک محب فبحقی علیک کلی محبہ, اے میرے بندے میں تجھ سے پیار کرتا ہوں, تجھے میرے حق کی قسم تو بھی تو مجھ سے پیار کرتا. تو معاملہ آسان ہے, مشکل نہیں, کوئی حکومتوں سے مسئلہ نہیں ہے, میرا آپ کا مسئلہ ہے, فوجوں کا مسئلہ نہیں, پولیس کا مسئلہ نہیں, میرا آپ کا مسئلہ ہے کہ ہم اللہ سے دوستی لگائیں. جس پل یہ دوستی لگے گی اس کا اگلا پل ہمارا ہوگا, اگلی صبح آپ کی ہوگی, کہ قدرت طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور میرا اللہ, میں نے ابھی کیا کہا تھا, سب سے زیادہ ناراض کن پر ہے, جو اس سے مایوس ہو جائے. میرا اللہ ایک قرآن میں ایک عجیب آیت لاتا ہے, جس سے ناراض ہونا آدمی تو لہجے میں غصہ آ جاتا ہے. ماں بھی کہتی دفاع ہو گیا, کم بکری مردود, نمک حرام, میری نظروں سے دور ہو جا. باپ کہتے ہیں دور ہو جاؤ, دفاع ہو جاؤ, نکل جاؤ, یہ لہجہ ہے. افسر ماتا اس سے کہتا ہے بدتمیز, ایڈیٹ, خبر نہیں تمہیں, پتا نہیں تمہیں, یہ کیا کر دیا, وہ کیا کر دیا. یہ لہجہ ہے. جب بڑا چھوٹے پر ناراض ہوتا ہے تو اس کا یہ لہجہ بن جاتا ہے. سگی مائیں بد دعائیں دیتی میں نے آنکھوں سے, اکانوں سے سنی, آنکھوں سے دیکھا ان کو اولاد پر برستے ہوئے. واہ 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 واہ. اور اللہ کیسے کیا کر رہا ہے, اللہ کیا کر رہا ہے, اللہ کیا کر رہا ہے, اللہ ان لوگوں سے بات کرنے لگا ہے, ان مرد عورتوں سے جنہوں نے زندگی میں ایک لمحہ بھی اللہ کو راضی نہیں کیا. اب یہ بات ان سے ہونے لگی ہے, ایک پل ان کی زندگی میں ایسا نہیں کہ جس میں انہوں نے اللہ کو خوش کرنے کا کوئی کام کیا ہو. کوئی ان کی زندگی میں صبح نہیں ہے, اندھیرے تاریکیاں ہیں. تو اللہ کہتا اے بدماشو, اے ظالمو, اے نافرمانو, میں تمہیں سیدھا کر دوں گا. اللہ کیا کہتا ہے, یا عبادی, یا عبادی. ایک ماں کہتی میرا نال, میرا جکر. اس کو آپ ترجمہ کر کے سنا دو گے, لیکن اس کے اندر جو ماں کی محبت ہے اس کا ترجمہ کر سکتے ہو؟ جو بھی. ایک اس نے کہا میرا نال, میرا جکر, میرا بچہ. تو آپ اردو میں سن رہے ہو, سمجھ رہے ہو, کسی اور زبان میں کرو, ڈیلیور ہو گیا. لیکن اس میں جو ماں کی محبت ہے اس کا کوئی ترجمہ ہو سکتا ہے؟ یا عبادی, میرے بندو. کیا کہا؟ میرے بندو. نہیں, یہ نہیں ہے. ماں کی محبت تو ایک ذرہ ہے, اور میرے رب کی محبت لا محدود ہے. اللہ اس لا, لا کو جتنا بھی لمبا کروں, لا محدود محبت اس لفظ میں ڈال کر کہہ رہا ہے, یا عبادی, اے میرے بندو. یا عبادی, دونوں مراد ہیں, مرد عورت. یا عبادی, میرے میرے میرے. بچہ شرارت کر کے گھر سے بھاگ جائے تو اگرچہ ماں ناراض ہوتی ہے تو وہ ڈر جاتی, باہر کہیں کوئی اس کو نقصان نہ ہو جائے, تو وہ گھر آ جاتی ہے کہ اللہ کرے واپس آ جائے. ادھر اس کو ڈر لگا ہوا کہ واپس جاؤں گا تو ڈنڈے پڑیں گے. میرے بچپن میں میرے ساتھ یہ ہو چکا ہے کئی دفعہ ہوا, لیکن ایک واقعہ مجھے ساری زندگی یاد, کہ میں وہ شرارتی تھا تو میں
وہ چلا جاتا تھا نہانے نہر پر, ہمارے قریب نہر تھی, تو میری ماں اتنی پریشان کہ کہیں ڈوب نہ جائے مر نہ جائے, اور میں اس سے ڈرا ہوا کہ مجھے مارے گی پٹائی کرے گی, تو میں ایسے دروازے میں نا ایسے جھانک رہا تھا کہ اب میری ماں کا موڈ کیا ہے, مجھے دیکھ رہے کہ وہ کلو کے پٹے کمبل کدھر بھاگ گیا تھا کدھر تک, وہ ڈری بیٹھی ہے کہ کہیں ڈوب نہ جائے, میں ڈرا بیٹھا ہوں کہیں ڈنڈے نہ پڑ جائیں, تو میں نے ایسے کر کے یوں جھانکا, تو آگے بےچاری منہ کھول کے بیٹھی تھی, آج آج میرا لال آج آج آج, یہ آپ سمجھ میں آئی بات, یہ تو میں آپ اچانک مجھے بچپن کا واقعہ یاد آیا, یا عبادی, یہ لون سے کہہ رہا ہے جو ڈرے بیٹھے کہ پتہ یہ بندہ کیا کرے گا, دوزخ میں ڈالے گا یا آگ میں ڈالے گا یا زنجیروں میں باندھے گا یا قرض مارے گا یا فرشتوں کی پٹائی کرے گا, وہ سارے سہمے بیٹھ گئے, کہہ رہے ہماری تو بخشش کوئی نہیں, ہمارے تو راستہ کوئی نہیں, تو اللہ دروازہ کھول کے انتظار کر رہا ہے, آؤ تو صحیح, وہ تھوڑا سا یوں جھانکی ڈال رہا ہے, یا عبادی, او میرے بندو, اس کے بعد کیا آنا چاہیے تھا, او میرے بندو, یعنی میرے فرمانبردار بندو, میرے نیک بندو, تہجد گزار بندو, پردہ دار بندیو, روزے دار بندو, کیا کیا اللہ تعالیٰ نے ٹائٹل لاتا, لیکن آگے کہا کیا ہے, واہ میرے رب, کیا تیری وفا اور کیا میری جفا, تیری وفا کی حد نہیں میری جفا کی حد, میرے گناہ کی حد نہیں تیری ستاری کی حد نہیں, وہ کیا بھی کرتا ہے, ابن آدم اذکر کا وطن سینی, میرے بندے تو مجھے بھولتا ہے, میں نہیں بھولتا, میں یاد رکھتا ہوں, وہ استر کا وجا تخشینی, میں تیرے پر پردے ڈالتا ہوں تو پھر بھی مجھ سے حیا نہیں کرتا ہے, آگے اللہ کیا کہہ رہا ہے, میرے بندیاں, میرے کون سے, تقوی والے, تہجد والے, علم والے, نماز والے, روزے والے, ذکر والے, نہیں, الذین اسرفوا علی انفسہم, جنہوں نے زندگی میں بھول کر بھی مجھے راضی کرنے کا ایک کام نہیں کیا, تم بھی میرے ہو, میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں, تمہیں کس نے دور کر دیا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے نا امید نہ ہونا, لوگ ڈرائیں گے تیری کوئی بخشش نہیں, لوگ کہیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, تو نے کسی کی نہیں سننی, تو نے آ جانا ہے, نا امید ہو میری رحمت سے, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, میں سارے گناہ معاف کروں گا, اور میں کیوں نہ کروں, انہو هو الغفور الرحیم, کوئی ہے میرے سوا معاف کرنے والا, کوئی ہے میرے سوا بخشش کرنے والا, میں ہوں ہی غفور رحیم, معاف نہ کروں تو اور کیا کروں, ما يفعل الله بعذابكم, تمہیں عذاب دے کے مجھے کون سے بینک بیلنس بڑھ جاتے ہیں, یا تمہیں جنت دے کے میرے بیلنس میں کون سی کمی آ جاتی ہے, وہ تم ڈرے کیوں بیٹھے ہو, آتے کیوں نہیں ہو, آؤ تو صحیح نا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, پھر سنو, یا عبادی, میں مخلوق اللہ کی محبت کو لفظ میں کیسے سمیٹوں, یا عباد, کون سے, اللہ تیرے رابع بصری جیسی اور تھے, اور جنید بغدادی جیسے تیرے بندے کم, نہیں ایسے نہیں, یا عبادی, کون, الذین اسرفوا علی انفسہم, یعنی زندگی بھر کسی رات کسی دن میں مجھے راضی کرنے کا ایک کام نہیں کیا, آؤ تیرے رب کی رحمت کی باہیں کھلی, تیرے رب کی ستاری کی چادر تنی ہوئی ہے, تیرے رب کے عطا کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, وہ دینے کے لیے تیار ہے, پر آؤ تو صحیح, یہ کیسے ہو جائے کہ تم آؤ بھی نہ,
اور دعوے بھی کرو. لہذا ایک کام کر لو, وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ, ایک کام کر لو, تم توبہ کر لو, سارے گناہ مٹا دوں گا. لیکن توبہ بھی نہ کرو اور کہو کہ اللہ کر دے تو پھر میرا قانون بھی ہے, اگر میں تمہاری بات مانوں تو حسین اور ابن زیاد کا جھگڑا ہی ختم ہو گیا, پھر تو حسین اور ابن زیاد اکٹھے بٹھا دوں, تمہاری مانو تو پھر شمر اور حسین دونوں کے لیے سحر تیار رکھ, دونوں کے لیے پھولوں کے ہاتھ تیار رکھ. ایسا نہیں ہو سکتا. افنجعل المسلمین کالمجرمین ام نجعل المتقین کالفجار, یہ میں کیسے کر دوں کہ ایک نوجوان رات کو مسلح پہ آنسو بہا رہا ہے, ایک ننگے ناچ دیکھ رہا ہے, میں ان کو برابر کیسے کر دوں؟ ایک کے سامنے قرآن کھلا پڑا ہے, ایک کے سامنے بوتل کھلی پڑی ہے, میں ان کو برابر کیسے کر دوں؟ ایک لقمہ حرام نہیں پیٹ میں جانے دیتا, پیٹ پہ پتھر باندھ کے بیٹھ جاتا ہے, بچوں کے آنسو دیکھ کر بھی اپنے سینے پر سل رکھ لیتا ہے کہ بچوں میں تمہارے آنسو دیکھ سکتا ہوں, تمہیں حرام نہیں کھلا سکتا. ایک کے دونوں ہاتھ خون خار بھیڑیے کی طرح, شیر کی طرح اس کے پنجے ہیں, اس کے دانت کھلے ہوئے ہیں اور وہ نوچ رہا ہے بھنبوڑ رہا ہے, دونوں کو برابر کر دو. رات کو رونے والی, رات کو ناچنے والی برابر کر دو. کوئی قانون تو ہے؟ یا تو میرے قرآن کو آگ لگا دو, اپنی طرف سے نیا قرآن لکھو, ساری کربلا میں شہید ہونے والوں کو بے وقوفی کا ٹائٹل دے دو, سارے زیاد اور شمر کو اپنے ہیرو بنا لو, سارے یزیدوں کو اپنے ہیرو بنا لو, سارے حسینی قافلوں کو بے وقوف ہونے کا ٹائٹل دے دو, یا پھر واپس آ جاؤ, واپس آ جاؤ, یا موت سے ٹکر لے کے دکھا دو, یا اللہ کی جنت کو آگ لگا دو, یا جہنم کو پانی سے بجھا دو, یا قبر میں جانے سے انکار کر دو, یا منکر نکیر کے آگے ڈٹ جاؤ, اڑ جاؤ, یا اللہ کے سامنے کہنا میں نہیں جانا دو درخچ, یا یہ کر کے دکھاؤ. یہ نہیں کر سکتے اور نہ کر سکو گے تو لگے تھے آ جاؤ. اور اس سے عجب سنو, ایک تو یہ خوشخبری دے رہا ہے کہ ساری زندگی گناہوں میں گزار دی, آ جا معاف کر دوں گا. بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا, وہ اتنا نافرمان تھا کہ لوگوں نے اس سے تنگ آ کر اس کو نکال دیا بستی سے. بستی سے نکلنا موت تھی. چند دن کے بعد اس کے اسباب ختم ہوئے, کھانا پینا ختم ہو, بائی کارٹ مکمل, نہ روٹی پہنچی نہ پانی پہنچا, سسک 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 موت کنارے آ لگا. جب اس نے موت کی آہٹ کو محسوس کیا تو اس نے یوں دیکھا, کوئی ہے؟ کچھ نہیں نظر آیا. پھر اس نے یوں دیکھا, کوئی ہے؟ اسے کوئی نظر نہیں آیا. پھر اس نے بڑی ندامت سے یوں آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اور کہا اور کیا کہا, یا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرہ, اے وہ رب جو معاف کرنے سے گھٹتا نہیں اور عذاب دینے سے بڑھتا نہیں, میں نے ساری زندگی تیری نافرمانی کی, مجھے سب نے چھوڑ دیا ہے, میری بے بسی پہ رحم فرما, میری آمد آمد ہے, تو نہ مجھے چھوڑ, کہ تیرے نیک بندوں سے میں نے یہ سنا ہوا ہے تو بڑا مہربان ہے مجھے نہ چھوڑ. یہ کہتے کہتے وہ مر گیا. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا, موسیٰ میرا ایک یار جنگل میں مر گیا, ایک یار میرا ایک دوست جنگل میں مر گیا ہے, اس کے جا کے جنازے کا انتظام کروں اور لوگوں میں اعلان کر دو جو اس کے جنازے میں شریک ہوگا آج وہ بھی بخشا جائے. لوگ بھاگے, آگے دیکھا تو وہ بدماش, لوگ کھیلنے کے, موسیٰ کیا کہہ رہے ہو,
یہ اللہ کا ولی ہے, یہ وہی ہے جسے ہم نے دھکے دے کے نکالا, یہ وہ ہے. یہ کہاں سے اللہ کا دوست اور ولی بن گیا, یہ کہاں سے یہ مرتبہ پا گیا؟ تو اللہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی, یا اللہ تیرے بندے یہ کہہ رہے, تو یہ کہہ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں بھی ٹھیک کہہ رہا ہوں. یہ ایسا ہی تھا جیسے یہ کہہ رہے ہیں, لیکن جب اس پر موت آئی, اس نے دائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہ آیا, اس نے بائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہ آیا, اس پر اس نے بے بسی سے مجھے دیکھا, میری طرف متوجہ ہوا. موسیٰ دیکھو, موت کے وقت کی توبہ قبول نہیں ہوتی, موت کے وقت کی توبہ قبول نہیں ہوتی, پر اللہ جو چاہے کر دے. کہنے لگے موسیٰ جب اس نے بے بسی سے مجھے دیکھا تو میری غیرت نے گوارا نہ کیا, جسے سب چھوڑ دیں میں بھی چھوڑ سکتا, میری عزت کی قسم موسیٰ, اگر اس وقت یہ پوری دنیا کے مجھ سے بخشش مانگتا تو اس کے آنسوؤں کے طفیل میں پوری دنیا کو معاف کر دیتا. قارون جیسا مجرم زمین میں دھنس رہا تھا اور موسیٰ علیہ السلام کی منتیں کر رہا تھا, معاف کر دے, معاف کر دے, اور موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے تھے اور پکڑو اور پکڑو, کہتا معاف کر دے, کہتے اور پکڑو. جب وہ سارا زمین میں دھنس گیا تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, موسیٰ بڑا مضبوط تھا تیرا دل, اتنی منتیں سن کر بھی تو نہ مانا, میری عزت کی قسم ایک دفعہ میری منت کرتا میں باہر نکال دیتا. تو بھائیو میرے عزیزو, آپ کی خوبصورت عمر ہے, یہ وقت ہے اللہ سے صلح کرنے کا. دروازے بند نہیں ہیں, کھلے ہوئے ہیں, رحمت میں کمی نہیں آئی, زیادتی بھی نہیں ہوئی. وہ پہلے اتنی ہے کہ نہ کم ہوتی ہے نہ زیادہ ہوتی ہے. اب ہمارا قیمتی اثاثہ ہو, ایٹم بم ہمارا اثاثہ نہیں ہے, راکٹ میزائل جہاز ہمارا اثاثہ نہیں ہے, انڈسٹری پیٹرول سونا چاندی کے خزانے ہمارا اثاثہ نہیں ہے, یہیں چھوڑ کے مر جائیں گے چلے جائیں گے. قوموں کو یہ چیزیں عزت دیتی, فرعون کیوں غرق ہو تھا, عاد کیوں ہلاک ہوتے, سمود کیوں ہلاک ہوتے, شعیب علیہ السلام کی قوم کیوں ہلاک ہوتی, یہ چیزیں سبب ہیں, بنیاد نہیں ہیں, سبب ہیں بنیاد نہیں ہیں. بنیاد کردار ہے, بنیاد کردار ہے, بنیاد کردار ہے. جب کردار بگڑتا ہے تو سونا چاندی مٹی ہو جاتا ہے, جب کردار بنتا ہے تو ریت بھی سونا بن جاتی ہے. اور ہم اللہ سے صلح کر لیں گے, وہ بلا رہا ہے. اور ایک اور عجیب بات بتاؤں, کسی روٹھے کو منانے جاؤ استقبال کرے؟ آپ سے ماں روٹھ گئی, ماں میں نے اپنے چھوٹے بچوں بچوں چھوڑتے میں نے ایک بچے کو تھپڑ مار دیا, تھپڑ مار دیا, میری ماں مجھ سے ناراض ہوتی, تو تو نے کیوں مارا میرے پوتے کو؟ تو میں قریب آیا تو کہنے کی دفع ہو جا, میری نظروں سے دور ہو جا, یہ ماں ہے. میں نے براہ راست ماں کو کچھ نہیں کہا, اپنے بیٹے کو اس کی شرارت پہ تھپڑ مارا ہے, اس کو دادی ہونے کے ناطے درد ہوا ہے, تو میں اس کی محنت کرنے گیا ہوں تو وہ کہتی دفع ہو جا میری نظروں سے دور ہو جا. بھائی روٹ جائے, باپ روٹ جائے, دوست روٹ جائے, جس کو منانے جاؤ گے وہ آپ کا استقبال کرے گا, وہ تو یوں منہ کر کے بیٹھ جائے کہ میں تیرے سننے کی کل اللہ نے سوچا. ہمارے برادری کے دو بزرگ بھائی آپس میں لڑ پڑے, میں صلح کرانے لگا, وہ میرے اوپر بھی برس پڑے. تو میں ایک کی منت کرنے گیا, دو گھنٹے پاؤں میں پاؤں پکڑ کے بیٹھا رہا, وہ چار پائی پر میں زمین پر. میں کہتا ہوں چاچا معافی کر, چاچا جاندی کر, چاچا جاندی کر, وہ کہ میں بالکل نہیں تینوں معاف کروں, یہ انسان کا انسان سے معاملہ ہے. ہائے ہائے ہائے, وہ جو شہنشاہ ہے اسے اگر منانے جائیں تو, اگر
میرا باپ مجھ سے دو گھنٹے منتیں کراتا ہے تو وہ دو سال منتیں کرائے پھر جا کے معافی کا اعلان کرے, دیر سے دیتا رہے, اگلے ہفتے آنا, اگلے مہینے آنا, اگلے سال آنا. تو نے بہت راتیں برباد کی ہیں, تو نے جوانی داغدار کی ہے. میں نہیں تیرے سنتا, کل دیکھوں گا, پرسوں سوچوں گا, ترسو سوچوں گا, اگلے مہینے سوچوں گا. ہائے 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 ہائے, وہ کیا کر رہا ہے؟ من تقرب تلقیته من بعید. پوری زندگی نافرمانیاں کر کے ابھی کہاں جا رہے ہو؟ یار اللہ کو منانے جا رہا ہوں. اور تو کہاں جا رہی بڑی بھی؟ کہ اللہ کو منانے جا رہی ہوں. بس اب اس بڑھاپے میں تیری کون سنے گا؟ دانت تیرے نہیں, دکھتا تجھے نہیں, چلا تجھ سے نہیں جاتا, اب تیری معافی کہاں سے ہوگی؟ اب تیری کون سنے؟ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ اوپر والا کیا کہہ رہا ہے؟ من تقرب الیش, جو میری طرف آتا ہے. کہ سہارے سے آرام لیا, چلو مسیح تیرا منو راضی کر. میں کیا کرتا ہوں؟ تلقیته من بعید, میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. میں معافی مانگنے کے لیے جو آ رہا ہے میں اس کا استقبال کرتا ہوں. آیا میرا بندہ, میں تو کب سے انتظار میں تھا. ما من يوم الا والبحر يستأذن ربه في ان يغرق ابن آدم والارض تستأذن في ان تبتلعه والملائكة تستأذن في ان تعاجله وتهلكه. کوئی دن خالی نہیں جاتا جب سمندر پوچھتا نہیں اجازت دے بہا دوں, زمین کہتی اجازت دے دھسا دوں, فرشتے کہتے ہیں اجازت دے اڑا دیں گردنیں ان کی. اور جس کا میں نافرمان, زمین تو میری طرح مخلوق ہے, پانی میری طرح مخلوق ہے, فرشتے میری طرح مخلوق ہیں, انہیں جوش آ رہا ہے. اور جس کی نافرمانی ہو رہی وہ کہہ رہا ہے چلو عبدی فانا اعلم بعبدی من کام, چلو چلو اپنا کام کرو, میں جانوں میرا بندہ جانے, میں جانوں میرا بندہ جانے. ان کان عبدکم فشانکم بہ, تمہارا بندہ ہے پکڑ دو, اڑا دو, مار دو. و ان کان عبدی فمنی و الی عبدی, اگر میرا بندہ ہے تو میں جانوں میرا بندہ, میرے بندے کو میرے سپرد کر دو, درمیان سے نکل جاؤ. وہ زبان حال سے کہتے ہیں تو پکڑتا کیوں نہیں؟ وہ کہتا ہے میں توبہ کا انتظار کر رہا ہوں. ان اتانی نہارن قبلتہ ان اتانی لیلہ قبلتہ, جس دن توبہ کرنے آئے گا ایک تانا نہیں سنے گا پہلے کتنے رہ گیا ہوں, ایک بول نہیں سنے گا بڈھے والے آ گئے ہیں, کیڑے منہ نال آ گئے ہیں, ہن کتنے آئے ہیں, ایک لفظ ایسا نہیں سنے گا پہلے کہاں تھے اب کیوں آئے ہو. عمر کے زمانے میں گویا گایا کرتا تھا, روٹی بناتا تھا, آواز بڑھاپا آ گیا, آواز ختم ہو گئی, لوگوں نے سننا چھوڑ دیا, روٹی بند ہو گئی. تو جنت البقیع قبرستان میں بیٹھا اللہ سے کہہ رہا یا اللہ, آواز تھی تو روٹی بھی ملتی تھی, آواز گئی تو روٹی بھی گئی, تو مہربان ہے ایک میرے فاقے پہ رحم فرما, میرے رزق کا بندوبست فرما. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مسجد میں سوئے ہوئے تھے, مسجد میں سوئے ہوئے تھے, تو ان کو خواب میں آواز آئی میرا ایک بندہ بقیع میں مجھے پکڑا رہا ہے, اس کی مدد کو پہنچو اے عمر. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا اٹھے خوف زدہ, نہ سر پہ ٹوپی نہ پگڑی نہ پاؤں میں جوتا, توڑ لگائی جنت البقیع کی طرف. وہ بڑے میاں ایک جھاڑی کے پیچھے بیٹھا اللہ سے باتیں کر رہا تھا, جب وہ تیزی سے اندر داخل ہوئے تو قدموں کی آہٹ, اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو عمر, اس نے کہا آ گیا عمر کوڑا لے کر پٹائی کرنے. وہ بھاگا اٹھ کے تو زمان نے فرمایا رکو رکو رکو, میں خود نہیں آیا, بھیجا گیا ہوں, بھیجا گیا ہوں. تو وہ کہنے لگا کس نے بھیجا ہے؟ کہ وہی جس سے باتیں کر رہے تھے اس نے بھیجا. تو اس کی ایک چیخ نکلی اور بیٹھ گیا, کہنے لگا میرے رب ساری زندگی تجھے بھلایا, یاد کیا تو پیٹ کی وجہ سے کیا,
یا اللہ، اور تو نے اس پر بھی لبیک کہا، اے اللہ مجھے معاف کر، اور اس کی چیخ نکلی اور جان نکل گئی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اس کا جنازہ پڑھایا اور قبر میں اتارا. میرا شاگرد ہے کراچی، اس کی مسجد کے ساتھ برابر ایک عورت لڑکیاں سپلائی کرتی، غلیظ ترین کم، گندا ترین دھندا. اس شاگرد نے میرے بیان کی کیسٹ اس کے بیٹے کو دی کہ بھائی یہ سن لو، پہلے دوستی لگائی پھر کیسٹ دیتی. وہ گھر میں سن رہا ہے، اس کی ماں آتے جاتے اس کے کانوں میں آواز پڑ رہی، وہ بھی آ کے بیٹھ کے سنتے رہی. کہنے کی دوبارہ لگاؤ ساری سن، پھر کہنے ایک دفعہ اور لگاؤ پھر ساری سن، پھر کہنے لگی یہ کس کی ہے؟ اس نے کہا مجھے بھی نہیں پتا کس کی ہے، مجھے تو مولوی صاحب نے دی ہے. اس نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا، مسجد کے دروازے پر آ گئے، لوگ تراویح پڑھ کے نکل رہے تھے. بلا لیا بچے کو، اس امام کو بلایا، کہا یہ کیسٹ آپ نے دی ہے، کون ہے یہ؟ کہا میرے استاد ہیں طارق جمیل صاحب. وہ کہنے لگے انہوں نے توبہ کی، بڑی اچھی بات کی، کہ میری توبہ قبول ہو سکتی، کیا کام کرتی تھی وہ میں دوبارہ زبان پہ لاتے ہوئے شرما رہا ہوں، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی؟ کہا ہاں جی. وہ کہہ رہے ہیں اللہ کہہ رہا ہے تو قبول ہی قبول ہے. کہا اچھا پھر میں تیرے سامنے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتی. اور اگلے دن اس نے مسجد میں تراویح میں آنا شروع کر دیا. تراویح کے بعد جب دعا تو کہتے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. ساری زندگی کام کیا کیا آپ میں نے بتا دیا ہے. یہ پانچواں روزہ ہے اور وہ روز تراوی کے بعد کہتی یا اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29ویں تراوی سجدے میں اللہ نے اٹھا لیا. ساری زندگی کیا کر کے گزری اور موت رابعہ بصری جیسی آئی. آؤ میرے بچوں، ہم اللہ سے آج صلح کر. من تقرب الی تلقیته من بعید، جو میری طرف آتا ہے صلح کرنے میں آگے بڑھ کے استقبال کرتا ہوں. اور اگلی بتاؤں، ومن اعرض عنی ناظیته عن قریب، اور جو نہیں آتا تو پھر میں خود اس کے پاس چلا جاتا ہوں. کدھر جا رہے ہو؟ اولا کا رب غیری، میرے جیسا رب کوئی اور تو نے ڈھونڈ لیا ہے جو میرے ساتھ جفاؤں کا معاملہ کر رہے ہو؟ آؤ نا. الحسنۃ عندی بعشر امثالها وازید، تو دیکھتا نہیں کبھی ایک نیکی 10 لکھتا ہوں اور 10 سے زیادہ ہزاروں کروڑوں گنا کر دیتا ہوں. وہی قصیت عندی بمثلها واعفو واغفر، اور تیرا ایک گنا ایک ہی لکھتا ہوں اور وہ بھی جب چاہوں معاف کر دیتا ہوں. ہمارا معاملہ کوئی مشکل نہیں ہے. نا امیدی تو اس کو ہو جو اللہ کو نہ جانتا ہو. نہ ہمیں حکومتوں پر کوئی امید ہے، نہ آس ہے، نہ گلہ ہے، نہ فوجوں پر، نہ پولیس پر. کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ ولیا، کفا باللہ علیما، کفا باللہ نصیرا، کفا بربک ہادیا ونصیرا، الیس اللہ بکاف عبدا فسیکفیکہم اللہ وهو السمیع العلیم. ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم. تم پکارو تو صحیح، میں نہ آؤں تو پھر گلا دینا. میرے بنو تو صحیح، میرے بنو تو صحیح. بھائیو آپ ہمارا سرمایہ ہو، آپ ہمارا سرمایہ ہو. جو ڈاکٹر بنو، انجینئر بنو، میں تو کہتا ہوں اتنے اعلیٰ بنو کہ تمہیں یورپ میں جا کے نہ پڑھنا پڑے. ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. اب اپنے پاؤں پر اتنا کھڑے ہو جاؤ. علم کسی کی میراث نہیں ہے، کسی کی میراث نہیں ہے. علم اللہ کی صفت ہے. جو قوم محنت کرے گی اللہ ان پہ کھول دے گا. تم اتنی محنت کرو کہ اللہ تم پر کھول دے. صرف ڈگری لینے کے لیے مت پڑھو، صرف نوکری کرنے کے لیے مت پڑھو، صرف کلینک چلانے کے لیے مت ڈاکٹر بنو، ورنہ تم میں اور تاجر میں کیا فرق ہوگا؟ ایک نے کپڑے کی دکان کھول لی، ایک نے کلینک کھول لیا. میں روؤں نہ تو کیا کروں؟ جس ملک کو ڈاکٹر مریض کو کسٹمر کی نظر سے دیکھتا ہو، کسٹمر آ گیا ہے. جس دیش کا وکیل مظلوم کو کسٹمر کے طور پہ ڈیل کر رہا ہو کہ میرا کہہ کہا گیا، مظلوم ہے
اور وہ اس کو کہاں ڈیل کر رہا ہے. اللہ سے دوستی لگاؤ پھر اللہ تم پر علم کے دروازے کھول دے گا, علم کے تہانے کھول دے گا, اور اللہ سے تعلق ہوگا تو تم اچھے انسان, اچھے ڈاکٹر, اچھے خامد, اچھی بیوی, اچھی بیٹی, اچھے باپ, ایک معاشرے کا ہیرا بن کے چمکو گے, ہیرا بن کے چمکو گے. پیسے کے پجاری مت بنو, لذتوں کے پجاری مت بنو, پیسے پر ایمان مت بیچو, کرسی اقتدار پر ایمان کے سودے مت کرو. تاریخ اٹھا کے پڑھو کہ افضل ترین ہستیوں نے اپنی جانیں لٹا دی, گردنیں کٹوا دی, ذبح ہو گئے. مقدس ترین اہل البیت آل الرسول کا بچہ بچہ ذبح ہو کے نیزوں پہ چڑھ گیا, ایمان کا سودا نہیں کیا. جنت ان کے لیے واجب نہیں تھی, جنت کے وہ وارث تھے. میرے نبی نے فرمایا جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین, میں تو کھپ رہا ہوں کہ اللہ راضی ہو جائے, تم بیٹھے ہو کہ اللہ راضی ہو جائے. پتہ نہیں اللہ کہے نہیں میں تمہارے عمل سے راضی نہیں ہوں, لیکن یہ تو معصوم بچے ابھی دودھ بھی ماں کا نہیں چھوٹا, اور میرے نبی بشارت دے چکے ہیں حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. پھر یہ زہر سے کیوں تڑپ رہا ہے اور یہ ذبح کیوں ہو رہا ہے؟ اے بچے کی, بچے کا درد ماں باپ کو اپنے درد بھلا دیتا ہے, اللہ اولاد کا دکھ نہ لے. ماں باپ تڑپ کے رہ جاتے ہیں, اور جب باپ کے سامنے بیماری نہ ہو سر زبر سر کٹ رہا ہو تک تک تک, اور اس کا ایک بول انہیں بچا لے, ایک بول ایک بول ایک بول, اور ایسا بول کہ جس پر جنت پر بھی کوئی فرق نہ پڑے, جنت پر بھی کوئی فرق نہ پڑے کہ جنت کی صدا تو دودھ پیتے لگ چکی ہے, وہ اس وقت کا اعلان ہو چکا ہے. پھر یہ پوری نسل کیوں ذبح کرواتی؟ آخری بچہ بیٹا عبداللہ دو سال کا, انہیں بلوایا, اکیلے رہ گئے, سب جانے سار شہید ہو گئے, اکیلے رہ گئے, اور ایک بچہ عبداللہ, اور زین العابدین جو بیمار تھے اس وقت اللہ نے ان سے نسل چلانی, ان کو بلوایا کہ میں اس کو چوم لوں, آخری نظر دیکھ لوں اس بچے کو کوئی کیا کہے. اور اللہ تعالیٰ کو بھی مزید امتحان لینا مقصود تھا, وہ دو سال کے بچے کو سینے سے لگا کر گود میں بٹھا لیا اور ان کو یوں دیکھ رہے تھے. تو کوفی لشکر میں ایک شخص ہے ابن الموقت, اس نے جوڑ کے تیر مارا, وہ خطا چلا جاتا, ہائے ہائے وہ سیدھا یہاں آ کے لگ, وہ پار نکل گیا, بچے کی آہ بھی نہ نکلی, یوں گردن ڈھلکی اور ایسے خون کا فوارہ چھوٹا, تو امام علی مقام نے اپنے دونوں ہاتھوں میں خون کو یوں بھر لیا اور یوں آسمان کی طرف بلند کر کے عرض کی, یا اللہ اگر تو اس حال پہ راضی ہے میرا گھر پورا ہے, مجھے کوئی ملا نہیں. آسان ہے نسل ذبح کروانا, اپنی تاریخ پڑھو, اب تو تمہیں کتاب دیکھنے کی ضرورت نہیں, نیٹ اٹھا کے دیکھو, تاریخ پڑھو, کتنی روشن تاریخ ہے تمہارے پاس. تو میرے عزیزو, میرے بچوں, میرے بھائیو, میری بیٹیو, اللہ سے صلح کر, اللہ سے صلح کر, اللہ سے صلح کر. وہ ہمارا بن گیا تو من کان للہ کان اللہ له, ان وجدتنی وجدت کل شیء وان فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء. میرا بندہ میری طلب میں آ, میں ملا سب کچھ ملا, میں نہ ملا کچھ نہ ملا. اور اس کے لیے بھی ہمیں کسی غار میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, ایک کام کر لو, ایک کام کر لو, محمدی بن کے دکھا دو اللہ تعالی کو. لا الہ کیا بیان؟ لا الہ الا اللہ کو بیان کیا, اس کا اگلا حصہ محمد الرسول اللہ. یہ اللہ کا اعلان ہے کہ جو اللہ کو ڈھونڈنا چاہتا ہے اس راستے سے آئے, اور راستہ کوئی نہیں تھا.
جو اللہ کو پانا چاہتا ہے اس راستے سے آئے اور راستہ کوئی نہیں. جو اللہ تک پہنچنا چاہتا ہے یہ ہے اس کی سیڑھی اور وسیلہ اور ذریعہ. اور نہ سیڑھی نہ راستہ نہ دروازہ نہ ذریعہ نہ وسیلہ, پورا ساتھ جوڑ کے قیامت تک. اور بڑا طول کے اللہ نے کلمے کو بنایا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. عربی زبان میں الف با تا سا جیم ہا خا, اردو میں بھی الف بے تے فے جیم ہے خے. جن حرفوں میں نقطہ ہوتا ہے وہ حرف کمزور ہوتے ہیں, جن حروف میں نقطہ نہیں ہوتا وہ حرف طاقتور ہوتے ہیں. اس پر پوری ایک بحث ہے, لیکن اس میں سے ایک ایسی دلیل اور مثال جو سب کو سمجھ میں آ جائے کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے میں نقطے کا محتاج ہے, اور بغیر نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی اور چیز کا محتاج نہیں. شین کو اپنا مطلب بتانے کے لیے تین نقطے چاہیے, اور سین کو اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی نقطے کی ضرورت نہیں. اور ایسی بہت سی وجوہات جس سے بغیر نقطے والے حرف طاقتور, اور نقطے والے کمزور, بغیر نقطے والے چڑھتے چاند کی طرح, اور نقطے والے ڈھلتے اترتے ڈوبتے چاند کی طرح. تو میرے رب نے جب اپنا نام منتخب کیا تو اللہ, کوئی نقطہ ہے بھائی؟ جب اللہ نے اپنے نبی کا نام منتخب کیا تو محمد, کوئی نقطہ ہے؟ دوسرا نام رکھا احمد, کوئی نقطہ ہے؟ اپنا دین متعارف کروایا تھا اس کا نام رکھا الاسلام, کوئی نقطہ ہے؟ نہیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, پھر اس میں توازن قائم کیا, لا الہ الا اللہ یہ 12 حرف ہیں, محمد الرسول اللہ یہ 12 حرف ہیں. لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف, اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف. لا الہ الا اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں, محمد الرسول اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں. اللہ بھی بغیر نقطے کے ہے, محمد و احمد بھی بغیر نقطے کے ہے, اور اسلام بھی بغیر نقطے کے ہے. اور ایک میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں, اللہ کہا کرو, خدا نہ کہا کرو. میں یہ فتویٰ نہیں دے رہا ہوں کہ ناجائز ہے, جائز ہے, لیکن اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے, صرف اللہ ہے, صرف اللہ ہے. عادت ڈالو لکھنے میں بولنے میں, اللہ کہا کرو, اللہ کہا کرو, اللہ کہا کرو. تو اللہ کے نبی نے معراج میں پوچھا, یا اللہ ابراہیم علیہ السلام کو آپ نے خلیل بنایا, موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنایا, داؤد علیہ السلام کو لوہا نرم کر کے دیا, سلیمان علیہ السلام کو ہوا تابع کر کے دی, عیسیٰ علیہ السلام کو مردے زندہ کر کے دیے, فما ذا جعلت لی, تو میرے لیے کیا ہے؟ تو کہا, اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ, میرے محبوب میں نے آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا, کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی, قیامت تک آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا. تو بچو عزیزو, اللہ ملے گا تو کام چلے گا, اللہ نہ ملا تو روٹی مل جائے گی چند دن, لیکن جب آنکھیں بند ہوں گی, جب آنکھیں بند ہوں گی پھر اس دھوکے کا احساس ہوگا کہ کتنے گھاٹے کا سودا کر کے دنیا سے جا رہے ہیں. تو کہر صاحب اس کو چھوڑ میاں, مت دیس بدیس پھرے مارا, قصا کا اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا, کیا بدیا بھینسا بیل شتر, کیا گونی بندہ سر پارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لال چلے گا بنجارا. جاؤ میانی کا قبرستان دیکھو, جو قبروں پہ قبریں چڑی ہوئی بتا رہی ہیں کہ میں بھی کبھو کسی کا سر پر غرور تھا, آج ویرانیاں ہیں, وحشت ہے, اندھیرے ہیں, اکھڑ چکی ہیں قبریں, گڑھے پڑ چکے ہیں, کوئی رونے والا نہیں ان پر, کوئی آنسو بہانے والا نہیں. یہ وہی تھے جو کہتے تھے لاہور ہم نے کندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے, آج ان کی اولاد کو بھی نہیں پتا کہ میرے باپ کی قبر کہاں ہے. محمدی بنو, سوکھا سا نسخہ بتا رہا ہوں, اوکھا نہیں بتا رہا ہوں, محمدی بنو, اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی
پاک پاکیزہ پوتر زندگی اپنے اندر اتارو, اپنے اندر اتارو. اللہ تمہارا ہو جائے گا, کائنات تمہاری ہو جائے گی, خزانے تمہارے ہو جائیں گے. ایک اللہ اوپر مہربان ہے جس کی تھوڑی سی جھلک نمونہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا, اور اللہ کے بعد پھر اللہ کا حبیب ہے, اللہ کا محبوب ہے, اللہ کا رسول ہے. اللہ نے ایک سے پیار کیا, حبیب بنایا, محبوب بنایا, اور پھر اعلان کیا اس سے اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دو گے تو میں تمہیں اپنا محبوب بناؤں گا. ورنہ وہاں سید قریشی کا سکہ نہیں چلتا ہے, وہاں محمدی سکہ چلتا ہے. اللہ نے پیار کیا, پہلی کتابوں میں ذکر, پہلی کتابوں میں آپ کا ذکر آ رہا ہے. یرید ان یبعث امیا من الامیین اجعل السکینۃ لباسہ والبر شعارہ والحق منطقہ والعدل سیرتہ العفو والمعروف خلقہ الصدق والوفاء تبعہ الاسلام ملتہ احمد اسمہ الہدی امامہ واحمد عصمہ اہدی بہ بعض الدلالہ وارفع بہ بعض الخمالہ واکثر بہ بعض القلہ واغنی بہ بعض العیلہ. لمبی حدیث کا میں نے چند الفاظ آپ کو پڑھ کے سنا ہے. پہلی کتابوں میں کس شیر کی آمد ہے کہ رنگ کانپ رہا ہے, آمد آمد پہلے سے ہی. یہ تو بہت بات ہے, یہ تورات زبور کی کتابوں میں سے کسی کتاب کی عبارت ہے. آدم علیہ السلام کا نکاح ہو رہا ہے جنت میں, نکاح ہو رہا ہے, اور نکاح ہوا ہے اور حکم ہوا ہے مہر ادا کیا جائے. آدم مہر ادا کیا جائے. کیا ادا کروں, ادھر سونے چاندی کے ڈھیر پڑے تھے, جو درخت بھی سونے چاندی کے تھے, تو اللہ کہتا اچار پتے توڑ کے سونے دے پائے تھے گلے میں. مہر ادا کرو. کہ اللہ کیا مہر ادا کروں, کہ تیری نسل میں میرا حبیب آنے والا ہے, اس پہ ایک دفعہ درود پڑھتے یہ مہر ہے, یہ مہر ہے. اللہ نے ایک حبیب بنایا, کہا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں, میں محمد, میں احمد, میں ماحی, میں حاشم, میں عاقب, میں فاتح, میں خاتم, میں ابو القاسم, میں طہٰ, میں یاسین. اور قرآن میں جاؤ, شاہد, مبشر, نذیر, داعی الی اللہ, سراج منیر, مزمل, مدثر, طہٰ, یاسین, رحمت للعالمین, کافۃ للناس, بشیر و نذیر, عزیز, حریص, رؤوف, رحیم. یہ میرے محبوب کے نام ہیں جو اللہ نے رکھے ہیں. لقد جاءکم رسول من انفسکم, لقد جاءکم رسول من انفسکم. اس لفظ کو دو طرح پڑھا جا سکتا ہے, من انفسکم, من انفسکم. من انفسکم میں کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ, ایسی ہستی دکھاؤ, ایسی ہستی دکھاؤ, ایسی ہستی تم میں پروان چڑھے ہیں میرے حبیب, دکھاؤ, بتاؤ کوئی ایسا ہے, کوئی ایسا, کوئی ایسا. من انفسکم, من انفسکم. ہائے ہائے, حضرت ام عائشہ فرماتی ہیں کہ مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو ہاتھ کاٹے, میرے محبوب کو دیکھتی تو دل چیر کے بیٹھ جاتا, دل چیر کے بیٹھ جاتا. علماء فرماتے ہیں اللہ نے یوسف کا سارا حسن دکھایا اور اپنے حبیب کا سارا حسن چھپایا. اگر اللہ اپنے حبیب کا حسن بھی سارا ظاہر کرتا تو آنکھیں برداشت نہ کر سکتی. ایک بوڑھی اما کہتی ہے, رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبر فجلہ لم تزر به صعلہ حسین وسیم قصیم فی عینیہ تعش فی صوتہ سحر فی لحیتہ کثاثہ فی عنقہ سطع فی اشفارہ وطف. کیا خوبصورت ملیہ بیان کیا. اللہ نے تھکا دیا ترجمہ کرنے والوں کا. یہ جب آپ ہجرت پہ جا رہے تھے مدینہ, تو راستے میں ایک بدو دیہاتی عورت کے پاس ذرا دیر ٹھہرے اور وہاں دودھ پیا. اس کی چھوٹی سی بکری کھڑی تھی, چھوٹی سی. کہنے لگے, ماں جی کچھ کھانے پینے کو ملے گا؟ کہ بیٹا کچھ نہیں, قحط ہے.
کہ یہ بکری جو کھڑی ہے میں اس سے دودھ نکال لوں. وہ ہنسنے لگی کہ بیٹھا یہ تو بن بیائی بکری, یہ کہاں سے دودھ دے گی؟ کہا اگر اجازت ہو تو میں ٹرائی کروں. تو اس نے بڑے رحم بری نظروں سے دیکھا کہ مجھے لگ رہا ہے کمل ہے. تو کہا اچھا بھائی تو کر لے ٹرائی. تو آپ نے اس کے تھن پر جو یوں ہاتھ پھیرا تو ایسے لٹک گئے مشکیزے کی طرح نیچے. تو آپ نے پورا گڑوا, جس کو ہم کہتے ہیں پنجابی میں گڑوا, ٹک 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 شک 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 سورا بھر دیا, جھاگ نکال دی. ابو بکر کو پلایا, عامر بن فہیرہ کو پلایا, عبداللہ بن عریقہ, یہ تینوں ساتھ, عبداللہ بن عریقہ رہبر, عامر بن فہیرہ صدیق کے غلام, صدیق آپ کے ساتھی یار غار, ان تینوں کو پلا کر خود پیا. پھر دوبارہ اس بکری کا دودھ نکالا, پھر پورا گڑوا بھر کے کہا اماں السلام علیکم. لہذا اماں بڑے غور سے دیکھ رہی تھی بھئی یہ کیا ہے کون ہے. تو اس کی تو آنکھوں میں آپ سما گئے. جب وہ شام کو اس کا خامل آیا کہنے دودھ کتھو آیا, کہنے گا بکری چکا کملی تھی گئی بکری چکی پاگل ہے بکری میں کہنا ہی نہیں. میں بھی پہلے ایسے ہی سمجھ رہی تھی. ایک آیا تھا برکتوں والا جس نے ہاتھ لگائے اور یہ ہو گیا. اب آج میں شاید میں بھول جاؤں گی, بکری کی عمر ہوتی ہے سات سال, سات اس کے بعد مر جاتی, ذبح نہ کرو مر جاتی 99.99%. یہ جو بکری ہے یہ ہجرت کے 10 سال زندہ رہی, صدیقی دور کے 2 سال 2 مہینے زندہ رہی, فاروقی دور کے 10 سال زندہ رہی, عثمانی دور کے 6 سال زندہ رہی. جب فتنے ہوئے تو یہ بکری مری. کوئی 25 سال اس بکری نے عمر پائی محبوب کے ہاتھ لگنے کی برکت. تو وہ اما کہنے لگی, وہ بابا کہنے لگا وہ سفیلی وہ کیسا تھا ذرا مجھے بتا. اب اما بتانے لگی ہے رأيت رجلا ظاهر الوفاء, میں نے ایک جوان دیکھا کیا خوبصورت صاف ستھرا, ابلج الوجه چود میں رات کی طرح چہرہ چمکتا, یتلألؤ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر, چود میں رات کے چاند کی طرح چمکتا ہوا چہرہ, حسن الخلق سر سے لے کر پاؤں تک حسن ہی حسن, لم تعبه فجلا پیٹ نکلا ہوا نہیں تھا کہ بے روح ہو جائے, ولم تزری بھی سالا گنجا نہیں تھا کہ حسن میں کمی آ جائے, حسین بڑا ہی خوبصورت, وسیم وسیم کسے کہیں خوبصورت کو, لیکن کون سا خوبصورت جسے دیکھنے سے آنکھ نہ بھرے. یہ کائنات میں ایک آئے بس ایک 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 وسیم کا ایسے تھے کہ آنکھیں نہیں بھرتی تھی, ہٹ ہٹ کے اٹھتی ہٹ ہٹ کے اٹھتی تھی. حسین وقسیم وقسیم قسیم کا کیا مطلب کہ سر سے لے کر پاؤں تک ایک ایک رزو انتہائی حسین خوبصورت تھا. آپ کہتے ہیں یار اس کی آنکھیں بڑی خوبصورت ہیں, اس کے اندر یہ چھپا ہوا ہے کہ باقی چہرہ اتنا خوبصورت نہیں جتنی آنکھیں خوبصورت ہیں. اور قسیم کسے کہتے ہیں جس کی ہر ہر شے جسم کی حسن کا اعلی نمونہ ہو. وہ ایک ہستی آئے وہ ایک ہستی آئے وہ ایک ہستی آئے فی عینیہ دار, موٹی آنکھ لمبی آنکھ سرخ دھاری دار آنکھ سرما لگی آنکھ پلکیں دراز آنکھ, فی صوتی ہی سحر آواز میں روب بھی کشش بھی جادو بھی لطافت بھی ترنم بھی نغمہ بھی کھینچ لے دل کو, فی عنقی ہی سطع گردن سراہی دار لمبی, فی لحیتی ہی کفافہ داڑھی گھنی خوبصورت. ایک اور روایت ساتھ جوڑتا ہوں, سہل الخطین گال بڑے خوبصورت, نہ پچکے نہ اوپرے نہ پچکے نہ اوپرے چربی چڑی, ولی الفم ہونٹ بڑے خوبصورت چوڑے منہ کے ساتھ گلابی, براقت فنایا دانت اتنے حسین کے مسکراتے تھے تو دانتوں سے نور نکلتا نظر آتا, ایسے جیسے لائٹ پڑتی ایسے آپ کے دانتوں سے نور نکلتا نظر آتا. مفلج الاسنان یہ چار دانت میں خلا تھا, یہ چار تو ان میں سے یوں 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 کر کے روشنی باہر نکلتی. جب کبھی آپ دیوار کے قریب بیٹھے ہوتے اور آپ ہنستے تو دیوار پہ نور پڑتا نظر آتا تھا, یوں نظر آتا تھا. خوبصورت داڑھی
نیم کنگرے علی بال کہاں تک شہمت عدنے ہے کان کی لو تک کبھی کیسے کرتے تھے کبھی مانگ نکالتے تھے کبھی نہیں نکالتے تھے کبھی سیدھے کبھی درمیان سے اور جب کبھی مانگ نکلتی اور یوں ٹوپی مبارک یا داڑھی یا پگڑی مبارک اتری ہوتی تو مانگ سے بھی نور نکلتا دکھائی دیتا تھا. سر کے اور داڑھی میں 14 سفید بال تھے یا 20 دونوں شمائل ترمذی میں آتے 14 یا 20 ان کو بھی آپ نے کلر لگایا. یہ میرے رب کی تخلیق ہے لقد جاءكم رسول من انفسكم دکھاؤ کوئی ایسا ہے. لقد جاءكم رسول من انفسكم کوئی ہے ایسا خاندانی. اب دوسرا تھرم لقد میں ابھی افریقہ سے ہوں پچھلے مہینے تو وہاں اس لفظ کو یوں پڑھتے ہیں لقد جاءكم رسول من انفسكم انفس کو میں نے پہلے بتا دیا. انفس کیا ہے؟ ایسا خاندان بتا دو, ایسا حسب نسب بتا دو, ایسا قبیلہ بتا دو, ایسی شرافت بتا دو. ابو سفیان جب یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے اور روم کے بادشاہ کے دربار میں بلائے گئے تو روم کے بادشاہ ہرقل جس کو ہر پولیس ہم کہتے ہیں اس نے سوال کیا ابو سفیان سے کہ یہ میرے پاس خط آیا ہے مکہ سے ایک شخص کا جو کہتا میں نبی ہوں, میں سوال کروں گا صحیح جواب دینا. کا پوچھو پہلا سوال کیف نصبہ فیکم اس کا خاندان کیسا ہے؟ تو ابو سفیان دشمنی کے باوجود کا انہ لدو نصب وہ ہم میں سب سے عالی خاندان ہے دشمن انہ لدو نصب سب سے عالی خاندان اسی کا ہے. ایک دفعہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ بنو امیہ بڑے ہیں یا بنو ہاشم؟ تو حضرت معاویہ کہنے لگے کنا اشراف و ہاشم اشرف و کنا اشراف و عبد المطلب اشرف و کنا اشراف و ابو طالب اشرف ثم جاء محمد صلى الله عليه وسلم ولم يترك لاحد شرفا. ہم شریف خاندان تھے اور ہاشم اشرف تھے. شریف اور اشرف یہ جیسے گڈ اور بیٹا, گڈ اور بیٹا. کہا ہم ذرا نچلے درجے میں تھے, ہاشم اوپر تھے. پھر عبد المطلب آئے تو ہم وہیں رہے عبد المطلب اوپر, پھر ابو طالب آئے ہم وہیں رہے ابو طالب اوپر, اور پھر محمد آئے اور سارے شرف سمیٹ لیے صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کسی کے لیے کوئی شرف باقی نہ چھوڑا. لقد جاءکم رسول من انفسکم اے کوئی ایسا بتاؤ دکھاؤ کیسا عالی نسب کیسا عالی خاندان کوئی ہے جس کا نسب آدم علیہ السلام تک جاتا ہو؟ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیلی بن زیشان بن عیسر بن اخناف بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سرور بن رعوب بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملح الایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. من انفسکم ہے کوئی ایسا خاندان؟ لاؤ دکھاؤ ہے کوئی ایسا خاندان؟
واحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. میرے عزیزو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھام لو, ان کی زندگی سیکھ لو, ان کی زندگی اپنا لو. اللہ کے بعد محسن اعظم ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی ماں نہ روئے گی, نہ روئی ہے جتنا آپ امت کے لیے روئے. کوئی باپ نہ تھکا ہے نہ تھکے گا جتنا آپ امت کے لیے تھکے. کوئی نبی اپنی امت کے لیے نہ اتنا تڑپا ہے جتنا میرے نبی اپنی امت کے لیے تڑپے. کسی نبی نے اپنی امت کے لیے اتنی دعائیں نہیں کی جتنی آپ نے اپنی امت کے لیے کی. کسی ماں باپ نے اولاد کے لیے اتنا رو رو کے نہیں مانگا جتنا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے رو رو کے مانگا. ساری سرداریاں پیشکش ہوئیں, پیش کی گئیں, اور آپ نے ٹھکرا کر پیڑ پر پتھر باندھ لیے کہ میری امت روٹی کے پیچھے اللہ کو نہ چھوڑ دے, میری امت دولت کے پیچھے اللہ کو نہ چھوڑ دے. آپ مسجد میں تشریف فرما ہیں اور ایسے ڈھیلے بیٹھے ہوئے کعب بن عجرہ اندر آتے ہیں, آپ کے چہرے پر نظر پڑتی ہے, تڑپ کر کہتے ہیں بے ابی انت و امی یا رسول اللہ مالی اراک متغیر اللون, میرے ماں باپ قربانی یا رسول اللہ آپ کے چہرے کا رنگ کیوں بدلا ہوا ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کعب قوسین او ادنا ہے. یہ کون ہے؟ یہ خاتم الانبیاء و مرسلین ہیں. یہ کون ہے؟ یہ طہٰ اور یاسین ہیں. یہ کون ہے جن کے اللہ چہرے کی قسم کھاتا ہے؟ والضحا جن کی زلفوں کی قسم کھاتا ہے, واللیل اذا سجا جن کی آنکھوں کا الگ ذکر کرتا ہے, ما زاغ البصر وما طغى یہ کون ہے جن کی زبان کا قرآن الگ ذکر کرتا ہے, لا تحرک بھی لسان یہ کون ہے جن کے ہاتھوں کو قرآن الگ ذکر کرتا ہے, لا تجعل یدک مغلولا جن کی گردن کو قرآن ذکر کرتا ہے, الا عنقک جن کے سینے کو قرآن ذکر کرتا ہے, الم نشرح لک صدرک جن کی کمر کو قرآن ذکر کرتا ہے, الذی انفض ظہرک جن کے دل کا قرآن ذکر کرتا ہے, علی قلبک جن کے اندر کے غم کا قرآن ذکر کرتا ہے, لعلک باخع نفسک الا یکن مؤمنین ان کی آہوں اور آنسوؤں کا قرآن ذکر کرتا ہے, فلا تذهب نفسك علیہم حسرات جن کی رحمت للعالمین کا قرآن ذکر کرتا ہے, وما ارسلناک الا رحمت للعالمین جن کے عالمین کے نبی ہونے کا قرآن اعلان کرتا ہے, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا جن کی چادر کا قرآن ذکر کرتا ہے, یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا جن کے کمبل کا قرآن ذکر کرتا ہے, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر جس کو یوں میرا رب قرآن میں اٹھائے اور پھر سارے وجود کی قسم کھائے, لعمرک میرے حبیب تیری جان کی قسم, تیری زندگی کی قسم, تیری زندگی کی قسم. یہ ایسے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ ایسے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں جن کے ہاتھ میں جنت کی چابی ہے؟ قیامت کے دن دیکھنا, اسی کی خبر سنا رہا ہوں. کہا قیامت کے دن جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا, آدم کی ساری نسل میرے جھنڈے کے نیچے ہوگی, کوئی نبی جنت میں جا نہیں سکتا جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے. یہ وہ ہے, یہ یوں بیٹھے ہیں. وہ کہتے ہیں میرے ماں باپ قربان یا رسول اللہ, کیا ہوا؟ تو آپ نے پیٹ پہ انگلی رکھی ایسے, یوں پھر کہا ہے کعب ما دخل جوفی ما یدخل جوف ذات کبد منذ ثلاث. کعب آج تین دن گزر چکے ہیں, میرے پیٹ میں ایک لقمہ داخل نہیں ہوا. یہ سونے چاندی کے برتنوں میں کھا سکتے تھے, کیوں یہ بھوک برداشت کی کہ میری امت روٹی پہ بک نہ جائے, چوپڑی روٹی کے غلام نہ ہو جائے.
ہمیں کسی کی سازش نے برباد نہیں کیا. میں پورے یقین سے کہتا ہوں کسی کی سازش سے ہم ہلاک نہیں ہوئے. سوال شدہ قومیں اپنے عیب دوسروں پہ ڈال دیتی ہیں, امریکہ نے سازش کی, یہ ہندوستان نے سازش کی ہے, اور یہ برطانیہ نے سازش کی ہے, اور یہ یہودیوں نے سازش کی ہے, اور یہ عیسائیوں نے سازش کی ہے. نہیں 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 نہیں, میں نے خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری ہے. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. مجھے بتاؤ, میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں, مائیں جو تم سے تنگ ہیں یہ امریکہ کی سازش, باپ تم سے ڈرتے پھرتے ہیں یہ امریکہ کی سازش, تمہارا استاد تمہیں تنبیہ نہیں کر سکتا یہ امریکہ کی سازش, جس استاد سے پڑھتے ہو اس کو بے عزت کرتے ہو, تمہیں علم کہاں سے ملے گا. جس ماں کی گود میں پلے ہو اسی کو جھاڑ پلاتے ہو, تمہیں اللہ کی رحمت کا سایہ کہاں سے ملے گا. جو باپ تمہیں کھلا کھلا ہڈیاں کھوکھلی کر گیا, اسی کو کہتے تو نے میرے لیے بنایا کیا ہے, تو نے میرے لیے چھوڑا کیا ہے, تو نے میرے لیے کیا کیا ہے, یہ امریکہ کی سازش ہے. سارے لاہور میں شراب پی جا رہی, یہ امریکہ کی سازش ہے. نوجوان چرس پہ لگ گئے, ہیروئن پہ لگ گئے, یہ امریکہ کی سازش ہے. سوری نسل رات کو ننگے ناش دیکھتی ہے, یہ یہودیوں کی سازش ہے. عزتیں نیلام ہو گئیں, یہ یہودیوں کی سازش ہے. شادیاں کر کے زنا چل رہا ہے, یہ یہودیوں کی سازش ہے. جوانی داغدار ہو رہی ہے, یہ ہندوستان کی سازش ہے. لاہور کے بینکوں میں سود پر کس نے پیسہ رکھا ہوا ہے؟ سکھوں نے, عیسائیوں نے, دہریوں نے, یا عبد الرحمان نے, عبداللہ نے, کس نے رکھا ہوا ہے؟ سارے بینک کن کے پیسوں پہ چل رہے ہیں؟ اور بینکوں کو گولی مارو, آج کا مالدار غریبوں کو سود پہ پیسے دیتا ہے. ہر چوتھے دن کوئی نہ کوئی غریب میرے سامنے آ کے ایسا روتا ہے کہ میرا کلیجہ پھاڑ کے رکھ دیتا ہے. یہ سود پہ پیسے لے بیٹھا, ہر شے وک گئی ہے, سود سر پہ کھلوتا ہے. میری جان چھڑا دے, میں کس کس کی جان چھڑاؤں, میرے پاس اتنے اسباب کہاں ہیں. میرے نبی سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ کہا اللہ کو پتا ہے. یا رسول اللہ نشانی بتائیے؟ کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گی. قومیں ہلاک کب ہوتی ہیں؟ سازش سے نہیں, سازش سے نہیں, سازش سے نہیں, جب وہ اپنے ہاتھوں پہ خود اپنے ہاتھوں کو کاٹتے ہیں, اپنے پاؤں کو توڑتے ہیں, اپنے کردار کو برباد کرتے ہیں, ظلم جھوٹ بدیانتی کا شکار ہوتے ہیں, اللہ جھاڑو پھیر دیتا ہے. پھر کوئی بھی سبب بن جائے, باہر سے بنے یا اندر سے بنے, ہم ہمارے ذریعے سے جانتے ہوئے ایک ماں کی فریاد زیر و زبر کر دیتی ہے کائنات کو. میں نے ایک ماں بیٹی کو دیکھا, بیٹی ماں سے کہہ رہی تھی پھوک نہیں, بیٹی کے ماں سے پھوک نہیں, تو اس کی ماں کے موٹے موٹے آنسو گر رہے تھے. مجھے لگ رہا تھا کہ یہ وہ ایٹم بم ہے جو میرے دیش کو اڑا کے رکھ دے گا. یہ آنسو نہیں ہیں, یہ آپ کے شرارے ہیں جو چاروں صوبوں کو خاکستر کر دیں گے اور جلا کے راکھ بنا دیں گے. کہ ماں کا بے بسی کا آنسو عرش ہلا دیتا ہے, باپ کی بے بسی کی فریاد عرش کو ہلا دیتی ہے. بوڑھے ہو گئے باپ اور ان سے کہتا ہے تو میرے واسطے کیتا کی؟ میرے نبی نے کہا کاش میری ماں زندہ ہوتی تم پھر دیکھتے میں کیا کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پر کھڑا سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میں آواز آتی میرے گھر سے محمد, تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. چھ برس کی عمر میں ماں سے جدائی ہوئی, 63 برس کی عمر میں حج پہ جا رہے ہیں, 57 سال صدمے کو بیت چکے ہیں, 7ویں دن غم بھول جاتا ہے. 57 برس مدینہ سے نکلے ابوا, ابوا کی سڑک ہے سیدھی جا رہی جہاں قافلے کا انتظام ہے ٹھہرنے کا. آپ کے ساتھ مدینے سے چلتے ہوئے 12,000 اور اب 70,000 کے قریب اوپر نیچے. آپ نے اپنی اونٹنی کو یوں موڑا پہاڑوں میں, پہاڑوں میں
پچھلے کو نہیں پتا کہ اونٹنی کا رخ کیوں مڑ گیا. آپ کو پتا میں کہاں جا رہا ہوں, آپ نے اپنی ماں کی قبر کا رخ کر لیا. میں 2000 میں گیا ہوں, میری زندگی سفروں میں بیت گئی, 6 بر اعظم بار بار, بیت اللہ کے اندر 2 دفعہ گیا. جو کیفیت حضرت آمنہ کے ڈیرے پر تھی کہیں نہیں تھی. گھر کہوں, آرام گاہ کہوں, خواب گاہ کہوں, قبر کہوں, جو کیفیت میری وہاں تھی مجھے زندگی بھر وہ کیفیت نصیب نہیں ہوئی, کبھی نہیں ہوئی. ہائے ہائے ہائے, میں وہ منظر دیکھنے لگا اپنے نبی کا رونا تڑپنا, 6 برس کا بچہ ماں سے لپٹ کے کیسے رویا ہو, 25 سال کی عمر میری حضرت آمنہ تھی. جب اللہ کی تقدیر آئی ہے, وہ جنگل ویرانہ ہے, جتنی یہ بلڈنگ ہے اتنی اونچی کوئی پہاڑی ہے وہ جس کے اوپر وہ قبر ہے, آپ وہاں سے ہٹے اور چلتے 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 اپریل کا مہینہ, آپ یوں قبر مبارک پر سنانے پر تشریف لائے, یوں بیٹھے, احرام کی حالت تھی, سر ننگا, اپریل کا مہینہ, اور یہاں ہاتھ رکھے اور سر لیا گھٹنوں, ہائے. پھر جو میرے نبی روئے ہیں کہ منا کے پہاڑ بھی پگھل گئے, اتنا روئے اتنا روئے کہ آنسو اور پسینہ ایک ہو گیا اور داڑھی آنسو سے تر ہو گئی, ہچکیاں لے کر بلک بلک کے آپ رو رہے تھے, 6 سال کا محمد رو رہا ہے. ماں سامنے میں قربان, اللہ بچائے امتحان سے, اور جس کے لیے سب کچھ بنایا میں اس میں بڑا رویا کہ یا اللہ یہاں تو نے موت دی, تو مکے میں موت دیتا تو دادا دادی گلے لگا لیتے, تو مدینے میں موت دیتا تو پردادی کا خاندان تھا گلے لگانے کو تیار, یہ تو نے کہاں موت دی. اور صرف ایک نوکرانی ماں بھی تھی, ام ایمن, میرے نبی کو 8 عورتوں نے دودھ پلایا ہے, ان میں سے ایک یہ ام ایمن ہے, حلیمہ سعدیہ مشہور. ہائے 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 ہائے, میں تو 2000 میں کھڑا وہاں تڑپ رہا تھا, 1400 سال پہلے وہاں کیا حال ہوگا, میرا وہاں سے ہٹنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا. بار بار وہ تصور گھومتا, میرا نبی مجھے تڑپتا نظر آتا, بلکتا نظر آتا, اما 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 تو آگے جواب کہاں سے آئے, میں دیگر جیندے کی جانے سو جانے جو مردہ ہو. اور پھر آپ نے فرمایا آج رات میں یہیں ٹھہروں گا, اپنی ماں کے پاس ٹھہروں گا. اب وہاں نہیں گئے, وہیں کیا, میں وہاں گیا ہوں, وہاں 70-7 آدمی نہیں ڈھنگ سے بیٹھ سکتے, 70,000 آدمی کا جدھر جس کا جی چاہتا ہے بیٹھ جاؤ, میں ادھر ماں کی قبر کے سرانے خیمہ لگایا, وہاں رات گزار. ارے واہ کیا سناؤں, جب پہاڑ سے نیچے اترے تدفین کے بعد, بعد میں پھر دوڑ لگائی اور اوپر چڑھ گئے, پیچھے پیچھے ام ایمن گئی. میں یہ واقعہ ہزاروں دفعہ سنا چکا, ہر دفعہ میرے بند ٹوٹ جاتے ہیں کہ میں وہاں پہنچ جاتا ہوں, کبھی اللہ تمہیں لے جائے تو دیکھنا ضرور زیارت کی جگہ ہے. جب ام ایمن اوپر چڑھی تو کیا دیکھا, اللہ کے محبوب ماں کی قبر کو چمٹ, قبر کو اس جیسے ماں کو کوئی چمٹ کے پڑا ہو, چشمے تصور میں ماں کو چمٹے ہوئے ہوں گے, پتھروں کو سینے سے لگایا ہوا تھا اور اوپر یوں پڑے ہوئے تھے. جب ام ایمن قریب آئی تو سنا آپ فرما رہے تھے اما تجھے تو خبر تھی تیرے سوا میرا کوئی نہ تھا, تو پھر مجھے چھوڑ کے کہاں چلی. یہ غم دیے ہیں میرے اللہ اپنے نبی کو تمہارا منہ بند کرنے کے, تم پر حجت کو قائم کرنے کے,
یہ کوئی زندگی ہے؟ ناچنا گانا کوئی زندگی ہے؟ پیسے بنانا کوئی مقصد زندگی ہے؟ عزت شہرت دولت کیا یہی کچھ ہے؟ اماں نے اٹھایا, ام احمد نے اٹھایا, بیٹا محمد اٹھو, انکار کرنے کہ میں نے اٹھ, میں نے اٹھ, گھسیٹ رہی ہے وہ یوں جیسے بچہ پاؤں کی لگاتا ٹیک لگاتا, اب میں نے نہیں جانا, میں نے اما کو چھوڑ کے نہیں جانا. میں مکے تک روتے ہوئے روتے ہوئے رات اتنے تنہا ہو گئے کہ سارا دن اکیلے بیٹھے رہے, نہ ماں نہ باپ نہ بھائی نہ بہن, سارا دن اکیلے بیٹھے رہے اور نہ کھانا کھاتے تھے نہ پانی پیتے تھے, زمزم کے چند گھونٹ پی کے سارا دن بیٹھے رہتے تھے. کہ میری امت دنیا کے پیچھے ایمان کے سودے نہ کرنا, میری اولاد ذبح ہوئی, میرے پیٹ پہ پتھر باندھے تمہاری خاطر, دیکھو مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا. رزلٹ گندا ہے تو استاد شرمندہ نہیں ہوتا؟ استاد سے پوچھا نہیں جاتا جناب آپ کے سارے بچے فیل ہو گئے, کیا مقصد, کیا چکر ہے؟ میرے نبی نے آخری خطبے میں کہا لا تسودوا وجهي يوم القيامه, او میری امت قیامت کے دن مجھے اللہ کے سامنے شرمندہ نہ کرنا. وہ جو گیت تم نے سنا نہیں, میری عمر بھر کا ریاض تھا, میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. کہا تین دن گزر چکے ہیں میرے پیٹ میں کچھ داخل نہیں ہوا. میرا نبی ایک زندگی دے کر گیا اور زندگی کے کچھ بنیادیں قائم کر کے گئے, وہ ہم نے توڑی ہیں تو ہم زوال کا شکار ہوئے ہیں. عزت تو خزل فی اتو بلا, جب حکمران سرکاری خزانہ ہڑپ کر جائیں گے, ول امانت و مغنما, جب امانت کھا لی جائے گی, وہ زکات و مغرما, جب زکات مالدار زکات نہیں دیں گے, وہ تو علم لغیر الدین, جب علماء بادشاہوں کی چوکٹ پہ جا بیٹھیں گے, وہ اطاع الرجل زوجته, جب لوگ بیویوں کے فرمان بردار ہو جائیں گے, وعق امه, اور ماؤں کے نافرمان ہو جائیں گے, وہ ادنا صدیقه, دوست کو دیکھ کر باہیں پھیلائیں گے, وہ اقصا اباہ, اور باپ کو دھکا دیں گے, وساد القبیلۃ فاسقهم, قبیلے کا سردار نافرمان بدماش ہوگا, وکان رئیس القوم ارذلهم, حکمران نکمے نا اہل ہوں گے, وہ اکرم الرجل مخافت شرہی, ایک دوسرے کے بارے میں بغض بھرا ہوگا لیکن اوپر سے مسکرا کر ہیلو ہائی کریں گے. وظہرت القینات والمعازف, موسیقی گانا گانا بجانا عام ہو جائے گا, کھل کے عام ہو جائے گا. وارتفعت الاصوات في المساجد, اور مسجدیں فرقہ واریت کا کڑ بن جائیں گی, وشربت الخمور, اور شراب پی جائے گی, ولبس الحرير, اور مرد ریشم پہنیں گے, ولعن آخر هذه الأمة أولها, اور اس امت کے پچھلے لوگ پہلے لوگوں کو برا بھلا کہیں گے. یہ میرے نبی نے ہلاکت کے اسباب بتائے ہیں, یہ زوال کے اسباب ہیں, کسی کی سازش نہیں ہے, یہ میرے نبی کے بتائے ہوئے اسباب ہیں. اس سے میں نکلوں آپ نکلو, کل کا سورج تمہارے لیے نکلے گا. ابھی کل دور ہے, آنے والی عصر تمہاری عزت کے جھنڈے لہرا کر آئے گی, نکلنے والا چاند اور مسکرانے والے ستارے وہ جھک جھک کر تمہارے بوسے لیں گے. تم ایک کام کر لو, نفس کی غلامی سے نکلو اور محمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی پہ آ جاؤ. یہ تبلیغ کا کام, یہ تبلیغ کا کام اس غلامی رسول کو سیکھنے کی محنت ہے کہ ایک اچھے انسان بنو, اچھے مسلمان بنو, کل کو شادیاں ہونی ہیں, اچھے خاوند بنو, اچھی بیوی بنو, بیوی کی وجہ سے ماں باپ پہ ظلم نہ کرو. اور ایک اور بات بڑی اہم بتاؤں, ماں باپ کی وجہ سے بیویوں پہ زیادتی نہ کرو. یہ میرے معاشرے کی بھڑکتی ہوئی آگ ہے جس میں لاکھوں بچیاں جل رہی ہیں, جل رہی ہیں. ان کی فریادیں سن سن کر میرا دل پھٹ چکا ہے کہ جو سسرال آنے والی بچیوں پہ ظلم کرتا ہے, کلیجہ میرا پک گیا ہے یہ سن سن کر. اپنی بیوی کے محافظ بنو, ماں باپ کی خدمت خود کرو, اپنی بیوی کو عزت دو, ماں باپ کو عزت دو. ماں باپ کی وجہ سے بیوی پہ حرف نہ آئے, بیوی کی وجہ سے ماں باپ پہ حرف نہ آئے. بہن بھائیوں کی وجہ سے بیوی کو ذلیل نہ کرو, بیوی کی وجہ سے بہن بھائیوں کو ذلیل نہ کرو. اور بیویاں اپنے ماں باپ کے پیچھے اپنے خاوند کو خراب نہ کریں, اپنی خواہش کے پیچھے خاوند کے ماں باپ کو خراب نہ کریں. بہت کمی زیادتی کا شکار ہے میرا معاشرہ, چونکہ نبوت والی زندگی پڑھی نہیں, سنی نہیں, دیکھی نہیں. محبت, محبت ہمارا دیس اس محبت کا محتاج ہے. دین کے نام کی فرقہ واریت کو مٹاؤ, مسلم بن کے چلو, امت بن کے چلو, امت بن کے چلو. فرقہ واریت میں نہ بٹھو. فرقہ میں ابھی گجراوالا گجرات منڈی بہدین گیا, اور ہماری جماعت بڑے مجمع تھے. میں نے وہاں عوام سے کم ہاتھ جوڑ, اللہ کے واسطے امت بنو, امت بنو, امت بنو, فرقوں میں نہ بٹھو, فرقوں میں نہ بٹھو. اپنے عقائد رکھو جو تمہارے ہیں, نفرت نہ کرو, سینے سے لگو, ایک دوسرے کو مسلمان سمجھو. پھر علماء کے سامنے ہاتھ جوڑے گا تو میں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں. فرقہ واریت کی تقریریں مت کرو. ممبر رسول محبت پھیلانے کے لیے ہے. ممبر رسول اس لیے نہیں ہے کہ عوام اٹھ کر ایک دوسرے کا گریبان پکڑ لیں اور وہ اس پہ چڑھ جائے, وہ اس پہ چڑھ جائے, وہ اس کو ذلیل کرے, وہ اس کو ذلیل کرے. میرے بچوں, میں بڑے درد سے یہ بات آخر میں کہہ رہا ہوں. میں ساری دنیا پھرا ہوں, ساری دنیا سوارا سارے ہیں, بہت ساری دنیا پھرا ہوں. اسپین جا کر جتنا میں رویا ہوں, میں کہیں نہیں رویا جتنا میں اسپین رویا ہوں. ایک تو تاریخ کئی دفعہ پڑھنے کا موقع ملا, پھر اسپین کی تاریخ کئی دفعہ پڑھنے کا موقع ملا. تو جب میں وہاں گیا, میں بہت رویا. اس پر نہیں رویا کہ ہمارا یہاں اقتدار تھا اور ختم ہو گیا, اس پر تھوڑے آنسو بہے. اس کو تو اب صدیاں گزر گئیں. 898 ہجری میں غرناطہ ختم ہوا تھا اور اسلام کی سلطنت کیا گئی, اسلام ہی چلا گیا تھا. میں اس بات پہ رویا کہ جس وجہ سے اسپین تباہ ہوا تھا, وہ سارے اسباب پاکستان میں موجود ہیں. میں غرناطہ رویا, میں قرطبہ رویا, میں کھنڈروں پہ کھڑے ہو کے رویا, میں مسجد قرطبہ جو آج گرجا بنی ہوئی ہے اس کے در و دیوار سے لپٹ کے رویا کہ جہاں کبھی تکبیر کے نغمے تھے وہاں بت رکھے ہوئے تھے, صلیبیں لٹکی ہوئی تھیں. مجھے ان سے کوئی گلہ نہیں ہے, طاقت کو یہ حق حاصل ہے. مجھے ان سے گلہ ہے جو وہ کر رہے تھے جو آج تم اور میں کر رہے ہیں. وہ آپس میں لڑ رہے تھے, کبھی مذہب کے نام پر, کبھی سیاست کے نام پر. ان کی مسجدیں جنگ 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 کا نمونہ بن گئی, ان کے بازار, ان کی آپس کی عداوتیں, نفرتیں اور ان کی غفلتیں, ان کے ناچ گانے عروج پر تھے. اور اللہ ایک ایک کر کے انہیں نشانیاں دکھاتا رہا اور انہیں نہ سمجھے نہ سنا. اللہ تعالیٰ نے صفائے ہستی سے انہیں مٹا کے رکھ دیا. میں اس پہ روتا تھا کہ یا اللہ, یہ سب کچھ تو میرے ملک میں ہو رہا ہے,
میں کتنے در کھٹ کھٹاؤں گا, میری آواز کہاں تک پہنچے گی, اور پہنچے تو کون میری سنے گا, سن لے تو کون مانے گا, میں کون سا اپنی کہہ رہا ہوں, میں تو اللہ رسول کی بات ہی سنا رہا ہوں, اپنی ترجمانی میں کوئی کمی بیشی کر سکتا ہوں, میں بشر ہوں, کوئی وحی تو نہیں میرا کلام, تو کر میرے رب, یہ تیرے کرنے کا کام ہے کہ میرے 18 کروڑ سوئے ہوئے ہیں, سوئے ہوئے ہیں, تمہیں کس نے آج غالب کا محل ہے قصر احمر, اس میں ایسے چشمہ حوض میں ابھر رہا تھا, یقین ایسے میرے آنسو ابھر رہے تھے, ادھر وہ چشمہ ادھر میرے آنسو, کہ وہ مجھے مسلمانوں کی حکمرانی اور بنو غالب بنو احمر کی حکومت کے سارے نقشے یاد آنے لگے, پھر اس میں رونا آیا کہ وہ سب کچھ تو پاکستان میں ہو رہا ہے تو کیا بنے گا, کچھ کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, ہم اللہ رسول کے سامنے جھک جائیں کہ ہمارا کام بن جائے گا, تم اللہ کے بن جاؤ تمہارا بن جائے گا, اللہ کے بننے کے لیے محمدی بن جاؤ کام بن گیا تمہارا, میرے نبی نے لو لیول رکھا کہ میری امت بک نہ جائے چیزوں پر, رشتے ناتوں کی قدر کرو, ڈگری کے لیے مت پڑھو علم کے لیے پڑھو, عالم بنو علامہ بنو, علم وراثت نہیں ہے, جو محنت کرے گا اللہ اسے دے گا, اور جن استادوں سے پڑھو ساری زندگی ان کی غلامی کا دم بھرو, جب کسی استاد کی دعا لگ گئی تمہارے علم کے دروازے کھل جائیں گے, اصلی فرمایا کرتے تھے جو مجھے ایک حرف لفظ نہیں لفظ نہیں جو مجھے ایک حرف سکھا دے میں اس کا غلام ہوں, جہاں مرضی جا کے مجھے بیچ دے, تو میرے عزیزو بہت بڑا مجمع ہے نوجوانوں کا, مسرات بھی ہیں, جوان بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, استاد بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بہت بڑا مجمع ہے, میں آج تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں, آؤ ہم اللہ سے صلح کر, ہم اللہ رسول سے صلح کر, اللہ رسول کو راضی کر, ایک فرائض میں کوتاہی نہ ہو, ایک فرائض میں کوتاہی نہ ہو, جہاں ہو فرض نماز نہ چھوڑو, جہاں ہو فرض نماز نہ چھوڑو, اور اتنا ضرور کر لو کہ فرض نماز میں میں کیا پڑھ رہا ہوں اس کا ترجمہ سیکھ لو, اللہ کیا کہہ رہا ہے, تھوڑا سا وقت قرآن پڑھنے کے لیے نکالو, عبادات بڑی تھوڑی ہیں, 5 نمازیں 30 روزے بس, زکات پیسے والے پر, حج پیسے والے پر, کرنے کے کام عبادت میں ایک نماز ہے, ایک روزہ ہے, اور قرآن کی تلاوت اور ذکر ہے, درود شریف ہے, استغفار ہے, تیسرا کلمہ ہے, لیکن حقوق العباد کا چیپٹر بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے, بیٹھے ہو ماں باپ کی ٹھنڈک بنو, خامن بنو, بیوی کے لیے آسرا سہارا بنو, اسے رسوائیوں کے حوالے نہ کرو, باپ بنو, اولاد کے لیے شفیق بنو, کسی محکمے میں افسر بنو, دیانتدار بنو, جہاں بیٹھو ڈاکٹر بنو, مریض کے ہمدرد بن کے بیٹھو, تاجر بن کے نہ بیٹھنا, میں بڑے درد سے کہہ رہا ہوں, ہر طرف لوٹ مچی ہوئی ہے, لوٹ مچی ہوئی ہے, لوٹ مچی ہوئی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں حقوق العباد کا معاملہ بہت سخت ہے, بہت سخت, بہت سخت, کسی کا حق لے کے نہ مرنا, تمہارا حق چلا جائے کوئی بات نہیں, ہاں ہاں تمہیں ایک حدیث نہ سنوں, بڑے زمانے بعد یاد ہے, آپ نے فرمایا انصار مدینہ سے, مدینے والو میرے بعد تمہیں تمہارا حق نہیں ملے گا, کیا کرو گے, کیا کرو گے, انہوں نے کہا ہم تلوار اٹھائیں اپنا حق لیں, تو آپ نے فرمایا تمہیں اس سے اچھی بات بتاؤ, اس سے اچھی بات بتاؤ, کہا جی کیا, کہا تم حق چھوڑ دینا اور حوض کوثر پہ آ کے مل لینا, میں اللہ سے سارے حق پورے کروا دوں, اور اب میں اس پہ اضافہ تن کہہ رہا ہوں پورے یقین سے اللہ کی رحمت پر, اللہ کے نبی کی بشارت پر, کہ یہ وعدہ مدینے والوں سے صرف نہیں, یہ وعدہ صرف مدینے والوں سے نہیں, قیامت تک جو مسلمان مرد عورت
ملتان والا، ہند والا، سندھ والا، لاہور والا، عرب کا، عجم کا، مرد عورت جو حق چھوڑ دے گا لڑائی سے بچنے کے لیے، حوض کوثر پہ اللہ کا نبی تیرے انتظار میں ہوگا. آیا میں حق لے کے دیتا ہوں، میں حق لے کے دیتا ہوں. اللہ سے، اللہ سے، اس کے رسول سے جب اللہ کا نبی وکیل بنے گا، اللہ دینے والا بنے گا تو کتنا ملے گا؟ تو حقوق العباد میں ڈر کے چلو، ڈر کے چلو، ڈر کے چلو. کسی کا مال ذمہ لے کے نہ مرنا، کسی کا حق ذمہ لے کے نہ مرنا. اور 24 گھنٹے کی زندگی میں ایک بات میری مان لو، آپ کی زندگی خوبصورت ہوگی. بیٹھے ہوگے تو آپ ٹھنڈک ہوگے، خامد ہوگے تو آپ ٹھنڈک ہوگے، بھائی ہوگے، دوست ہوگے، افسر ہوگے، ماتحت ہوگے. ایک بات میری مان لو، ایک بات، ایک بات. ایک حدیث سناتا ہوں، وہ یہ جو میں کہنا چاہتا ہوں. میرے نبی نے کہا معاذ، میں تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. معاذ، میں تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. تو آپ نے فرمایا کہ کیا؟ کیا؟ تو آپ نے یوں کیا، دیکھ لیا سب، دیکھ لیا سب نے. سوال کیا تھا؟ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. اور کیا کیا؟ کیا کیا؟ میں پھر کھڑا ہوتا ہوں، سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. جی یا رسول اللہ، ضرور بتائیں. تو آپ کیا، آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ کیا ہو رہا؟ سارے دین کا خلاصہ 30 سپارے، 10 لاکھ حدیثیں، اس کا خلاصہ کیا ہو رہا ہے؟ معاذ، زبان قابو میں رکھنا، زبان قابو میں رکھنا. کف ہذا، یہ سارا دین ہے. یہ کیوں کہا؟ کہ جس کی زبان ٹھیک چلے گی سارا دین محفوظ رہے گا، جس کی زبان غلط چلے گی رات کی تہجد اور دن کے روزے کے باوجود جہنم کا ایندھن بن جائے گا. اللہ کی قسم، ایک میٹھا بول پوری دنیا کے شہد کی مٹھاس سے زیادہ مٹھاس رکھتا ہے، اور ایک کڑوا بول پورے 7 سمندر کی کڑواہٹ سے زیادہ کڑوا ہے. ایک زہریلا بول کالے شیش ناک کے زہر سے زیادہ زہریلا ہے، اور ایک میٹھا بول 7 سمندر شہد بنا دوں تو بھی اس سے زیادہ میٹھا ہے. اگر اپنے گھروں میں خوشیاں لانا چاہتے ہو، چاہتی ہو، تو زبان کو سیلو، آہ نہ کر لبوں کو سی، اپنے لہو کے گھونٹ ابھی زخم پہ زخم کھا کے جی، آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا، یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ ہاں ستائے جا. زبان پہ قابو سیکھ لو. یہ جو میرے پیچھے بیٹھے ہیں، جو میرے آگے بیٹھے ہیں، یہ جو پردے میں بیٹھی ہیں، سب سے، اور یہ جو ٹی وی کے ذریعے سے پیغام جا رہا ہے سن رہے ہیں، زبان، زبان، زبان. میرے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، اور آگ لگانے والی یہ 2 انچ کی زبان ہے، یہ 2 انچ کی زبان ہے جس نے گھر اجاڑ دیے، گھر اجاڑ دیے، گھر اجاڑ دیے. اس زبان کو قابو میں رکھنا سیکھ لو، سارے حقوق العباد ادا ہو جائیں گے. سچ کے عادی بنو، جھوٹ نہ بولنا، جھوٹ نہ بولنا، جھوٹ نہ بولنا. میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. یا رسول اللہ، مسلمان کنجوس ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. یا رسول اللہ، مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا. سارے دفتروں کی بددیانتی ختم ہو جائے گی اگر سچ ہوگا، رشوت ختم ہو جائے گی اگر سچ ہوگا. آپ نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، 2 نہیں کر سکتا، ایک جھوٹ نہیں بول سکتا، ایک دھوکہ نہیں دے سکتا.
اور یہ معاذ بن جبل, معاذ بن جبل ان کو کیسے سمجھایا؟ جیسے چھوٹے بچے کو, یہ کون ہے معاذ, خبر ہے کون ہے؟ میرے نبی نے فرمایا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا. سمجھایا کیسے؟ جیسے چھوٹے بچے کو. اور یہ کون معاذ ہے؟ 18 ہجری میں انتقال ہوا, 38 سال یا 42 سال کی عمر, دو قول ہیں, 18 ہجری, اور میں گیا 1434 ہجری میں اردن, یہ پچھلے سال میں ان کے مقبرے پر گیا. میں جب اندر گیا تو سورا مقبرہ خوشبو سے بھرا ہوا, مہک رہا تھا. نہیں, خوشبو کہاں سے آ رہی؟ کوئی دیواروں پہ لگا گیا ہے, کوئی قبر پہ لگا گیا ہے. تو ایک آدمی کہنے لگا, جناب یہ خوشبو 24 گھنٹے آتی رہتی, جب سے یہ آدمی زیر زمین سویا ہے یہ خوشبو ہر وقت اس کی قبر سے آتی ہے. ایسے آدمی کو یوں سمجھایا جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں. اسے میرے عزیزو قابو کر لو, سارا دین قابو میں آ جائے. کبھی کسی کو تانا نہ دینا, طنز نہ کرنا, گالی نہ نکالنا. تانا مار دیتا ہے, طنز مار دیتا ہے. محبت کے بول دل خرید لو. تو نیت کرتے ہو سارے؟ ایک بات میری اور مان لو, پھر ہم دعا کرتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت بڑا مجمع. پہلی دفعہ میں کسی کالج میں کئی بیانوں, لیکن اتنا بڑا مجمع پہلی دفعہ دیکھا ہے. آپ کی انتظامیہ کو مبارک دیتا ہوں, اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. ایک گزارش کرتا ہوں میرے عزیزوں کہ آج توبہ کر کے اٹھا, آج توبہ کر لو. بھائی میری آخری گزارش ہے کہ آج توبہ کر لو. ساری بچیوں سے بھی کہتا ہوں, آپ سے بھی کہتا ہوں, جس کے پاس جو خطا ہے اسے پتا ہے, اللہ کو پتا ہے. آج اللہ کو حاضر ناظر جان کے ایک دفعہ توبہ کر لوں, انشاءاللہ پچھلے سارے معاف ہو جائیں گے, نئے سرے سے زندگی شروع کریں گے. جب اللہ ہمت ہے, کچھ وقت تبلیغ میں لگاتے رہنا, تھوڑا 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 نکلتے رہنا, تو پوری زندگی کا رخ بڑھا جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ ساری زندگی تمہاری موڑ کے رکھ دے گا. محبت بہت بڑی دولت. نیت کرتے ہو سارے؟ توبہ کی نیت کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر یہ پکی ہے تو مبارک ہو, قبول ہے, قبول ہے. آپ سب کے پچھلے معاف ہو گئے, اگلی اللہ اس کے رسول کی مان کے چلنا. پھر جب کبھی خطا ہو جائے نا, پھر معافی مانگ لینا. تمہیں شیطان کہے گا کیا, ادھر توبہ کرتا ہوں ادھر توڑ دیتا ہوں, کیا فائدہ؟ یہ نہ کرنا. ہر وقت توبہ کرنا, ہر وقت توبہ کرنا, ہر وقت اللہ تمہیں معاف کرے گا. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہیں کھڑا کر دے گا. اور ایک اور عجیب بات بتاؤں, یہ روڈ ہے, یہ روڈ یہ ٹوٹ جائے 6-7 جگہ سے, تم اس کو ویلڈ کر سکتے ہیں, پھر اس کو صاف کر سکتے ہیں, پھر پینٹ کر سکتے ہیں. لیکن جب یوں دیکھیں گے نا ایسے, تو یہ ٹوٹا, اچھا یہ ٹوٹا ہوا ہے, یہ ٹوٹا ہوا ہے, یہ ٹوٹا ہوا ہے, یہ اچھا, یہ تو 10 جگہ سے ٹوٹا ہوا نظر آئے گا, نظر آئے گا. سوری فنیشنگ کے باوجود بھی نظر آئے گا. لیکن توبہ کا کیا معاملہ ہے؟ انستقالنی اقل طولہ, انستقالنی اقل طولہ. توبہ کیا ہے؟ یہ توبہ کا برتن ہے, کہتا ہوں تشبیہ, یہ برتن ہے. یہ تم نے توڑا 1000 جگہ سے توڑ دی توبہ, 1000 جگہ سے تم نے توبہ کا برتن توڑ دیا, اور پھر لائے تم اللہ کی بارگاہ میں, یا اللہ یا اللہ یہ میری توبہ ہے, قبول فرما. اسے تو جوڑ دے. بڑھ جاؤ بچے, بڑھ جاؤ, بڑھ جاؤ, بڑھ جاؤ. یہ واضح اس لیے کر رہا ہوں کہ تمہیں بات کھل کر سامنے آئے. یا اللہ یہ میری توبہ کا برتن ہے, میں 1000ویں دفعہ, 10000ویں دفعہ, 10,00,000ویں دفعہ توڑ کے آیا ہوں, یا اللہ جوڑ تو دے. تو اللہ کہتا اقل تو دا, چلو جوڑ دیا. کیسے جوڑے گا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ایسے جوڑوں گا کہ فرشتوں کو بھی نہیں پتا چلے گا یہ ٹوٹا ہوا. نیا کر کے واپس کرو, نیا. ایک جوڑ نہیں نظر آئے گا, صرف تیرے اللہ کو پتا ہوگا کہ یہ ٹوٹا ہوا برتن جڑا ہے
اور یہ تیرے کرامت کاتبین کو بھی نہیں پتا چلنے دوں گا. یہ تیرا میرا اور آپ کا رب ہے. سب نے نیت کر لی نا دروش. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ فقل بنا ما انت اہلہ انکا اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے کریم اللہ, اے مہربان اللہ, آج تیرے محبوب کی امت کے جوان کٹھے ہیں, بچے بچیاں. یہ عمر غفلت کی, یہ عمر نافرمانی کی, یہ عمر یا اللہ تجھ سے دوری کی, پر یہ تیرے سامنے آ کر بیٹھے اور ابھی توبہ کر کے ہاتھ اٹھائے ہیں. اے رب کریم اپنی نظر کرم فرما دے, فرما دے میرے اللہ, ہم تھک کر آئے ہیں تیرے در پر, جیسے جیسے دکھوں کا مارا کسی کے کندھے پہ سر رکھ کے روتا ہے, جیسے میرے مولا غموں کا مارا ماں کے کندھے پر سر رکھ کے روتا ہے, جیسے میرے مولا, جیسے میرے آقا تھکا ہوا مسافر اور بھٹکا ہوا اور سامان گم کردہ ہوا کسی کے سہارے اور آسرے کو ڈھونڈتا ہوا پھرتا ہے, ہم تیری آس آسرے پر آئے ہیں. یہ اتنا بڑا نوجوانوں کا مجمع لے کر آئے ہیں, تجھے جوان کی توبہ پسند, تجھے آنکھ کا ٹپکا آنسو پسند, کوئی بوڑھا بھی روئے تو تیرا عرش کانپتا ہے. یہ تو سارے نوجوان تیرے آگے بیٹھے ہوئے ہیں اور تیرے منانے کے لیے تیرے آگے آنسو بہانے ہیں. کوئی آنسو بہا رہا ہے, کوئی ہائے کر رہا ہے. اے میرے اللہ تجھے بڑا پسند ہے رونا, تجھے بڑا پسند ہے معافی مانگنا, توبہ کرنا. یا اللہ یا اللہ یا اللہ آئے ہماری توبہ قبول کر لے. اے اس مجلس کے فرشتوں آمین کہہ دو, اے اس مجلس کے فرشتوں آمین کہہ دو. اے میرے رب تیرے محبوب کی امت اور خاص طور پر یہ دیش یا اللہ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے, ہر روز معصوم بچوں کے چیتڑے اڑتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں. یا اللہ یا اللہ وہ معصوم بچے تیرے پاس آ کے پوچھتے تو ہوں گے, یا اللہ میں کیوں مارا گیا, ہم تو معصوم تھے, ابھی تو ہمارے ذمہ گناہ ہی کوئی نہیں تھا, میں تو سکون جا رہا تھا بستا اٹھا کے, میرے چیتڑے کیوں اڑ گئے, میں تو اما کی انگلی پکڑ کے جا رہا تھا کلفی خریدنے آئس کریم خرید, میرے چیتڑے کس نے اڑا دیے, یہ میرا پاکستان ہے, یہ میرا دیش ہے. میرے اللہ تو کب سنے گا, یا اللہ تو کب سنے گا, میرے رب میرے رب میں کسی سے گرا نہیں ہے, حکمرانوں سے نہیں ہے, فوجوں سے نہیں ہے, پولیس والوں سے نہیں, ایسا کہ ظالموں سے بھی نہیں ہے. تیری بارگاہ میں ہماری فریاد, تو آنا یا اللہ, تو آنا یا اللہ, یا اللہ یہ دیکھ تو صحیح, ہمارے پانی خشک ہو گئے, خون بہ رہے ہیں, ہمارے ندیاں ہمارے خونوں سے سرخ ہیں, کسی مجرم کی گردن اڑتی تو کوئی جواز تھا, ہمارے معصوم بچے بچیاں, یا اللہ بچہ ماں سے کہہ کے جا رہا میں نماز پڑھ کے آ کے روٹی کھاتا ہوں, ماں روٹی سجا کے بیٹھی ہے, سالن ڈال کے بیٹھی ہے, اتنے میں اس کی صرف چند بوٹیاں ہاتھ میں آتی ہیں, ایک کٹا ہوا ہاتھ واپس آتا ہے کہ ماں جی آپ کے بیٹے کا یہی ہاتھ ملا ہے اور کچھ نہیں ملا. یہ میرے پاکستان کی کہانی ہے, ہم تجھے اپنا درد سناتے ہیں, درد سناتے ہیں, ساز خاموش ہیں, فریاد سے معمور ہیں ہم. اے کریم اللہ تیرے آگے ضد کرتے ہیں, تیرے آگے نہ کریں تو کس سے کس کے آگے کریں, ہم ماؤں کے آگے ضد کیا کرتے تھے, وہ ہماری مان جاتی تھی, ہماری غلط بھی مان جاتی تھی, ہم انہیں منا لیا کرتے تھے, وہ قبروں میں چلی گئیں, تو ماؤں سے زیادہ کریم ہماری مان جانا, یا اللہ میں مزید بچا لے, مزید دکھوں سے بچا لے. روزانہ لاشیں تڑپ رہے ہیں, روزانہ روزانہ خون بہ رہا ہے, بوڑھے ماں باپ تنہا اور جوان اولادوں کے چیتڑے اڑ گئے, جوان بیٹیاں ابھی چھوٹیاں بھی نہیں کھلتی کہ جنازے گھر میں آ جاتے ہیں. میرے مولا
ماں باپ آس میں ہوتے ہیں کہ بچہ پڑھ کے اب ہمیں روٹی کھلائے, اس کے ٹکڑے ٹکڑے واپس آ جاتے ہیں. یہ ملک اس لیے تو نہیں بنا تھا, تو نے اسلامی تاریخ میں دو ملک بنائے ایمان کی بنیاد پر, اسلام کی بنیاد پر. ایک تیرے نبی کا مدینہ دیش بنا تھا اسلام کی بنیاد, پھر ایک یہ دیش بنا تھا اسلام کی بنیاد. رمضان المبارک میں تو نے اسے بنایا, شب قدر میں تو نے بنایا, 6 لاکھ انسانوں کی جان کا نذرانہ تو نے لیا, ان کی ہڈیوں پر اس کی بلڈنگیں بنی. اے میرے نبی یہ کیا ہو رہا, فریاد ہے ہماری تو نہ سنے تو کوئی اور رب بتا, ہے کوئی تیرے سوا؟ تو خود کہتا ہے الہم اللہ, تو خود کہتا ہے اولک رب الغیر, تو خود کہتا ہے وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ. آج میرے ہر گھر میں ماتم ہے, ہم گھروں میں بیٹھ کے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, بازاروں میں سڑکوں پہ چلتے ہوئے کانپ رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں لاش واپس جائے گی کہ سلامتی سے. بچوں کو بھیجتے ہیں تو کلیجے کانپ رہے ہوتے ہیں, بیٹیاں باہر جاتی ہیں تو کلیجے کانپ رہے ہوتے ہیں. یہ دیش ہے یا جنگل ہے, یہ انسانوں کا مسکن ہے یا بھیڑیوں کا, چھوٹی چھوٹی بچیوں کی عزت. آئے ہائے میری بولا زبان پہ لاتے ہوئے بھی یا اللہ دل کٹ رہا ہے, تیرا عرش کانپتا تو ہوگا میرے بولا, تیرے آسمان نرستے تو ہوگے میرے بولا, جب 6-6 سال کی بچیوں سے زیادتی ہے سردار بچیوں آگ لگا کر پھر میں تو مجرموں کو نہ پکڑوں, تیری مرضی پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں کسی سے کوئی ملا نہیں, کوئی آس نہیں ہے. یا رجانا یا رجانا یا رجانا یا اللہ یا اللہ یا اللہ, اے رب محمد, اے رب ابراہیم, اے رب موسیٰ, اے رب عیسیٰ, اے رب نوح علیہ السلام, اے عرش کے رب, اے کائنات کے رب, رحم فرما, رحم فرما, رحم فرما. زندگی بیت گئی ہے سب کچھ دیکھتے, شام قریب ہے, پہاڑ دکھا کے واپسی اٹھا, پہاڑ دکھا دے, خزاں دیکھ دیکھ ہم میرے مولا, خزاں دیکھ دیکھ میرے مولا, اکھیاں پک گئیں تھک گئیں, نوحے سن سن میرے مولا, کان پھٹ گئے کلیجے پھٹ گئے, پہاڑ دکھا دے, اے میرے مالک تو آ جا, ہم تجھے بلانے آئے ہیں. آج کا باطل تانے دیتا ہے, تمہارا رب کدھر ہے بولو. ہاں ہاں ہم تجھے اس بڑھیا کی طرح بلاتے ہیں جس کا تیرے نبی نے قصہ سنایا تھا کہ ایک بڑھیا کا گھر بادشاہ نے گرا دیا, وہ بڑھیا تھی نہیں. جب وہ واپس آئی تو اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا. بڑھیا نے پوچھا یہ میرا جھونپڑا کس نے گرایا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ بادشاہ نے گرایا ہے. تو اس نے ہاتھ اٹھائے تھے اور تجھ سے کہا تھا اے میرے رب میں موجود نہیں تھی, تو موجود تھا, تو موجود تھا, تو موجود تھا. اے اس بڑھیا کی فریاد پر تو نے بادشاہ کو محل سمیت زمین میں دھسا دیا تھا. اے میرے رب ہم عاجز ہیں, تو عاجز نہیں ہوا. ہمارے حکمران, ہماری فوج, پولیس, ہمارے عوام, ہم سب عاجز ہیں,
تو قادر ہے اس ملک کا نصیب بدل دے, تقدیر بدل دے, عزت دے دے, عافیت دے دے, امن دے دے, تنگیاں دور کر دے, مہنگائی دور کر دے, اور یعنی فحاشی بے حیائی کو ختم کر دے. تیری مرضی, تو سن لے تیرا عزت, تو نہ سنے تیرا ادر بک گرا. ہم نوکر ہیں, مالک کی مرضی نوکر کی سنے نہ سنے, بس ہمیں تیری رحمت پہ دعویٰ ہے, اس لیے زور لگا رہے ہیں. ہمیں تیری رحمت پہ دعویٰ ہے, ہمیں تجھ پہ ناز ہے میرے مولا, ہمیں تجھ پہ ناز ہے, تو ہمارا رب ہے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ, تو ہی ہے, تو ہی ہے, تو ہی ہے. ہمارے بھاگ جاگے تو نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہمیں رسول دے دیا, قرآن جیسی کتاب دے دی, اسلام جیسا دین دے دیا. ہمارے دیش کو, ان سارے نوجوان بچے بچیوں کو, ان سامعین کو, اس ادارے والوں کو, اور اس پورے شہر کو, اور اس پورے ملک کو اپنی رحمت کی چادر میں ڈھانپ لے, اپنے عذاب ہٹا دے, اپنے غضب کے فیصلے واپس لے لے. یا اللہ یا اللہ, آپس کی دشمنیاں ختم کر دے, لڑائیاں ختم کر دے, قتل و غارت ختم کر دے, ظلم و ستم ختم کر دے, یہ فحاشی بدماشی ختم کر دے. جو نہیں سمجھ رہے انہیں سمجھا دے, جو پھر بھی نہ سمجھے انہیں عبرت کا نشان بنا دے. اے میرے رب, جو ایمان پہ چلے گئے ان کی بخشش فرما, ہم جائیں تو دکھوں والی موت سے بچا, دردوں والی موت سے بچا, عافیت کی واپسی مقدر فرما. اور اے میرے رب, میدان معاشر میں جب تیری جنت آئے, دوزخ آئے, پل صراط آئے, ترازو آئے, اور تو اعلان کرے ومتاز الجوم ایہا المجرمون, اے مجرم الگ ہو جاؤ, تو تجھے تیرے حبیب کا واسطہ, ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ کرنا, ہمیں دھکا نہ دے دینا. اس سارے مجمع میں کسی کا تجھے آنسو پسند آیا ہو, یا اللہ اتنے گرے ہیں تیری بارگاہ میں. میں تو منبر پہ بیٹھا ہوں, میں تو ریاکار بھی ہو سکتا ہوں, اور میں تو دھتکارا بھی جا سکتا ہوں, پر جنہوں نے پردے میں بیٹھ کر آنسو بہائے ہیں, اور تیرے سامنے روئی ہے, جنہوں نے آنچل میں منہ دے کے آنسو بہائے ہیں, وہ تیرے سامنے روئی ہیں. یہ نوجوان جو گھٹنوں میں سر دے کے روئے ہیں, یہ بھی تو تیرے سامنے. کوئی تو پسند فرما لے, کوئی آنسو تو پسند فرما لے, کوئی آنسو تو پسند فرما لے. ہمارے دکھ چن دے, ہمارے درد چن دے, ہماری محبتیں